گزشتہ سبق میں مولانا ہم نے سند مذہب کلامی پڑھی تھی اور وہ کس کو کہتے تھے کہ دلیل کو لانا مطلوب یعنی مدعا کے لیے کس طریقے پر اہل کلام کے طریقے پر یعنی ایسے مقدمات ذکر کرنا جو مستلزم ہو کس کو نتیجے کو بھائی نتیجے کو مستلزم ہو جیسے اہل کا جیسے اس کی آیت کے اندر ہے لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا. میں نے آپ کو بتلایا تھا مولانا بالفعل اس سند کے اندر مقدمہ صغرا کبرا اور نتیجے کا ہونا یعنی ارکان دلیل کا بالفعل ہونا ضروری نہیں, البتہ یہ ہے کہ اس سے سمجھ میں آ رہے ہوں صغرا کبرا اور نتیجہ سمجھ میں آ رہا ہو تو یہ کافی ہے. مولانا جیسے نشار کے اندر تھا ایک شاعر نے ایک بادشاہ ایک علاقے میں تھا دوسرے علاقے میں دوسرا جو بادشاہ تھا اس کے ساتھ اس کی دشمنی تھی اور یہ اس کی تعریف کیا کرتا یہاں آ کر مدہ کرتا اشعار کہا کرتا یہ انعام دیا کرتا تھا تو کہیں اس نے وہ دوسرے بادشاہ کے پاس بھی گیا اور ان کے پاس بھی مدہ وغیرہ کی جس پر اس بادشاہ کے سامنے کس نے چغلی کی کہ یہ تو آپ کی حجب بیان کرتا ہے وہاں جا کر, تو اس نے کیا کہا کہ میں وہاں آپ کی حجب بیان نہیں کرتا میں آپ سے دشمنی نہیں کرتا بلکہ یہ ان لوگوں نے چغلی کی ہے اور بات یہ ہے کہ وہ لوگ جو ہیں میں وہاں جاتا ہوں میرا بڑا اکرام کرتے ہیں مجھے بڑا مال دیتے ہیں تو میں جب وہ میرے ساتھ احسان کرتے ہیں تو میں ان کی مدد کرتا ہوں. جیسے یہاں پر لوگ ہیں وہ آپ کی مدد کا آپ ان کے ساتھ احسان کرتے ہیں تو وہ بھی کیا کرتے ہیں آپ کی مدد کرتے ہیں تو ان کا یہ فعل غلط نہیں, جب ان کا یہ فعل غلط نہیں ہے تو پھر میرا بھی وہ فعل غلط نہیں ہے. وَمِنْهُ أَيْ مِنَ الْمَعْنَوِيِّ حُسْنُ التَّعْلِيلِ وَوَيُّ الدَّعَالِ وَصْفٍ عِلَّةٌ مُنَاسِبَةٌ لَهُ بِعْتِبَارٍ لَطِيفٍ. اور حسن اور قسم معنوی میں سے مولانا حسن تعلیل ہے بھائی, وہ ہوا ایودا علی وسفن وہ یہ ہے کہ دعویٰ کیا جائے کسی وصف کے لیے علت کا ایسے علت مناسبت ان لہو جو اس کے مناسب ہو بے اعتبار ان لطیف ان کسی لطیف اعتبار کے طور. بھائی حسن تعلیل حسن تعلیل حسن تعلیل اس کو کہتے ہیں مولانا کہ کسی وصف کے لیے علت کو بیان کیا جائے اس وصف کی علت علت یہ ہے اور وہ علت کیسی ہو اس علت کی اس وصف کے ساتھ مناسبت ہو اور ہو غیر حقیقی. مولانا ہو کس قسم کی؟ حقیقت میں تو علت کوئی اور ہوگی لیکن یہاں پر یہ کیا کرتے ہیں عقل کے لحاظ سے ایک کوئی باریک سی چیز جس کی اس کے ساتھ مناسبت ہے تو اس کی علت قرار دے دیا جاتا ہے. دیکھیے مثالوں سے بات واضح ہوگی. وہ ہوا یوں دال وصف علت ان مناسبت ان لہو وہ یہ کہ دعویٰ کیا جائے کسی وصف کے لیے ایسے علت کا جو مناسب ہو اس کے بے اعتبار ان لطیف ان مولانا کسی لطیف اعتبار سے. اعتبار کا معنی ہے مولانا عقل کے ملاحظہ کرتے ہوئے کس کو عقل کو اعتبار. دیکھیے علامہ تفتازانی اس لیے اس کا مترجمہ کیا کریں بھی ان ینظر نظرا یشتمل علی لطف و دقت ان کے غور و فکر کیا کرنا ایسا غور و فکر جو کس پر مشتمل ہو لطف اور باریکی پر اور غیر حقیقیین بھائی اور وہ اعتبار لطیف کس قسم کا ہو غیر حقیقی ہو. اَي لَا يَكُونُ مَا تُبِرَ عِلَّةً لِهَذَا الْوَصْفِ عِلَّةً فِي الْوَاقِعِ کہ نہ ہو وہ جس کو اعتبار کیا گیا ہے اس وصف کے لیے علت وہ کیا نہ ہو علت اس واقعے کے اندر واقعے میں علت نہ ہو. کما اذا قلت جیسے آپ کہیں قتل فلان اعادی فلان نے قتل کیا اپنے دشمنوں کو لدفع ضررہا کس لیے لدفع ضررہم ان کے ضرر کو دشمنوں کو کس لیے قتل کیا ان کے ضرر کو دور کرنے کے لیے. آپ دیکھیے مولانا یہ تو آپ نے ایک وصف کی علت بیان کی وصف کیا تھا دشمنوں کو قتل کرنا اور علت کیا بیان کی ان کے ضرر سے اس کو دفع کرنا اور دور کرنا اور یہ تو مولانا علت حقیقی ہے حقیقت میں دشمنوں کو قتل ہی کس لیے کیا جاتا ہے ان کے ضرر سے بچنے کے لیے
تو کہتے ہیں فإنه، تو یہ حسن تعلیل نہیں مولانا، کیونکہ حسن تعلیل میں ہم نے کیا قید لگائی تھی کہ وہ کس قسم کا علت کس قسم کی ہو، غیر حقیقی ہو، حقیقت میں علت نہ ہو. فإنه ليس في شيء من حسن تعلیل، یہ حسن تعلیل میں سے نہیں ہے مولانا. وما قيل من ان هذا الوصف يعني غير حقيقي ليس بمفيد ها هنا لان له، جو یہ بعض لوگوں نے کہتے ہیں اعتراض کیا اس کو علامہ طفتزانی رد کر رہے ہیں. اعتراض ہی کہ یہاں کہتے ہیں غیر حقیقی سے قید لگانے کی ضرورت نہیں، یہ قید زائد ہے، لغو ہے، اس لیے کہ اعتبار کا لفظ آیا مولانا، اور اعتبار ایک چیز ہے اعتباری، اور یہ مقابلے میں آتی ہے حقیقی کے، ایک ہوتی ہے اعتباری اور دوسری کیا ہے حقیقی. حقیقی وہ جو حقیقت میں ہے نفس الامر میں، اور اعتباری وہ جس کا اعتبار عقل نے کیا ہے، حقیقت سے اس کا تعلق نہیں. تو جب اعتباری کہہ دیا مولانا تو پھر خود بخود اس سے پتہ چل گیا کہ یہ حقیقی نہیں ہے بلکہ کیا ہے غیر، کیونکہ اعتباری آتا ہی کس کے مقابلے میں ہے. تو جب اعتباری کہہ دیا تو پھر حقیقی خارج، تو پتہ چلا یہ غیر حقیقی ہوگا، تو پھر دوبارہ غیر حقیقی کہنے کی ضرورت نہیں. تو علامہ طفتزانی رد کریں گے، بتلائیں گے بھائی کہ دراصل یہ لوگوں کو اشتباہ ہوا اہل منطق کے اصطلاح سے، وہ کیا کہتے ہیں اعتباری کو کس کے مقابلے میں بناتے ہیں، حقیقی کے مقابلے میں، لیکن یہاں مراد یہ ہے کہ جس کا اعتبار عقل نے کیا ہو، اور عقل جن چیزوں کا اعتبار کرتی ہے وہ حقیقی بھی ہو سکتی ہے اور غیر حقیقی بھی ہو سکتی ہے. وما قيل من ان هذا الوصف يعني غير حقيقي ليس بمفيد ها هنا، اور وہ جو کہا گیا ہے کہ یہ جو وصف یعنی غیر حقیقی کا وصف، یعنی یہ قید جو ہے ليس بمفيد ها هنا، یہ کوئی فائدہ نہیں دے رہی یہاں پر. لان الاعتبار لا يكون الا غير حقيقي، اس لیے کہ اعتبار نہیں ہوگا مگر غیر حقیقی ہی. فغلط، یہ کیا ہے؟ غلط ہے. ومن شاءوا ما سمعان نار باب المعقول يطلقون الاعتباري على مقابل الحقيقي، کہتے ہیں منشا یہ غلطی کہاں سے پیدا ہوئی، کہتے ہیں وہ جو سنا گیا ہے اہل منطق سے مولانا، کیا کہ وہ اطلاق کرتے ہیں اعتباری کا کس کے کس پر، اعتباری کا اطلاق کس پر کرتے ہیں جی، ہاں جو حقیقی کے مقابلے میں آئے. اور ولو کان الامر کما توہما، اگر معاملہ ایسا ہی ہوتا جیسے کہ وہم کیا گیا، لوجب ان یکون جمیع الاعتبارات العقل غیر مطابق للواقع، تو واجب تھا ہمارا نا کہ عقل کے تمام اعتبارات واقع کے مطابق نہ ہوتے، حالانکہ عقل کے اعتبارات دو قسم پر ہیں، کچھ واقع کے مطابق ہیں اور کچھ واقع کے مطابق نہیں ہیں. تو لہذا غیر حق، تو جب کہا بی اعتبارین تو معلوم ہوا یہ کیا ہے، عقل نے اعتبار کیا ہے اس کا، اور عقل اعتبار جن چیزوں کا کرتی ہے وہ بعض اوقات حقیقی ہوتی ہیں اور بعض اوقات، تو جب بی اعتبارین کہا تو حقیقی بھی داخل ہوئی اور غیر حقیقی بھی داخل ہوئی، تو پھر جب آگے غیر حقیقی کی قید لگائی تو اس نے فائدہ دیا اور حقیقی کو کیا کر دیا، خارج کر دیا. اعتراض سمجھ میں آیا بھائی؟ وہ ہوا اربعات، سمجھ میں آیا یا دوبارہ ذکر کروں بھائی؟ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ وہ ہوا اربعات اضرب، یہ چار قسم پر ہے مولانا. لأن صفة التي ادعي لها علة مناسبة اما ثابتة قصد بيان علتها او غير ثابتة اريد اثباتها، یہ چار قسم پر ہے مولانا. اس لیے کہتے ہیں کہ وہ صفات حسن تعلیل کس کو کہتے ہیں، کسی وصف کے لیے کیا ثابت، کس چیز کو ذکر کرنا، وصف ذکر ہے اس کے لیے کسی علت کو ذکر کرنا. آپ یہ دو قسم پر ہے، یہ جس وصف کے لیے آپ نے علت ذکر کی نفس الامر میں بھی ہے یا ثابت ہے یا ثابت نہیں ہوگا. تو اگر ثابت ہے تو پھر تو معلوم ہوا وہ وصف موجود ہے خارج ہے مولانا، اور آپ اس کی علت کیا کرنا چاہتے ہیں، بتلانا چاہتے ہیں. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وصف نفس الامر میں ثابت ہی نہیں ہوتا، تو آپ علت ذکر کر کے اس وصف ہی کو کیا کرنا چاہتے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات بھائی؟ ایک ہے وصف، ایک ہے علت. وہ وصف جس کے لیے آپ علت لائے وہ نفس الامر میں ہوگا یا
اگر وہ نفس الامر میں ہے تو پھر آپ صرف کیا بیان کرنا چاہتے ہیں، اس کی علت بیان کرنا چاہتے ہیں، اور اگر وہ وصف ہی نفس الامر میں نہیں ہے اور آپ اس کی علت لا رہے ہیں تو پھر آپ کا مقصد کیا ہے، اس وصف ہی کو ثابت کرنا، کہ یہ ہے تو نہیں لیکن آپ علت لا کر اس وصف کو کیا کرنا چاہتے ہیں، ثابت کرنا چاہتے ہیں بھائی. وہ اربات وضروبین لی ان صفت اللتی دعا لہا علت مناسبت، اس لیے کہ وہ صفت جس کے لیے دعویٰ کیا گیا علت مناسبہ کا، اما ثابتت، یا تو وہ ثابت ہوگی، تو سیدھا بیان و علتہا، اور ارادہ کیا جائے گا اس کے علت کے، وصف ثابت ہے اور اس کے علت بیان کرنے کا ارادہ کیا جا رہا ہے، اور غیر ثابتت، یا وہ وصف کیا ہوگا، غیر ثابت ہوگا، ارید، اور علت ذکر کر کے ارید اس بات ہوا، کیا ارادہ کیا گیا ہے، اس وصف کو ثابت کرنے کا ارادہ کیا گیا ہے. تو کتنی قسم پر ہوا مولانا، دو قسمیں بنائیں بھائی، دو قسمیں. وہ وصف حسن تعلیل کس کو کہتے ہیں، کسی وصف کے لیے کیا لے کر آنا، علت لے کر آنا، اور یہ علت کیا ہوتی ہے، غیر حقیقی ہوتی ہے. آپ یہ جو وصف جس کے لیے آپ غیر حقیقی علت لے کر آئے، یہ وصف نفس الامر میں ثابت ہوگا یا ثابت نہیں، اگر ثابت ہے تو آپ اس کے لیے علت لا کر کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں، اس کی علت کو ثابت کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ یہ وصف تو ویسے ہی نفس الامر میں ثابت ہے. اور یا پھر یہ وصف ثابت نہیں ہوگا تو اس غیر ثابت وصف کے لیے آپ کیا لے کر آئے، علت لے کر آئے. تو اب ارادہ آپ کا کیا ہے کہ اس وصف ہی کو کیا کریں، ثابت کریں بھائی، جو ثابت نہیں. پھر مولانا وہ وصف جو نفس الامر میں ثابت ہے اور جس کے لیے آپ علت لے کر آئے ہیں، تو یہ وصف جو نفس الامر میں ثابت ہے، اس کی علت کوئی ظاہر ہوتی ہے نفس الامر میں یا علت ظاہر نہیں ہوتی، دو قسم پر ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ بھائی ایک کام ہے مثلا دشمن کو قتل کرنا، یہ ایک وصف ہے، اس کی علت نفس الامر میں ظاہر ہے. کس لیے کیا جاتا ہے دشمنوں کو قتل، ان کے ضرر سے بچنے کے لیے. اور ایک وصف ہے نفس الامر میں بارش کا برسنا، اس بارش کے برسنے کی کوئی علت ظاہر نہیں ہے. عام لوگوں کو نہیں پتا بھائی اس کی کیا علت ہے، بارش کیسے برستی ہے. تو دیکھو اب آپ لا کر اس کی علت بیان کرتے ہیں، سمجھ میں آیا؟ تو دشمن کو قتل کرنا یہ بھی کیسا وصف ہے، نفس الامر میں ہے، ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، تو وصف تو ثابت ہے. بارش برستی ہے یا نہیں برستی، تو اب آپ اس دشمن کو قتل کرنے کی بھی علت بیان کرتے ہیں اور اس بارش کے برسنے کی بھی کیا بیان کرتے ہیں، اور وصف دونوں ثابت ہیں نفس الامر میں، لیکن دونوں میں فرق ہے. ایک کی علت نفس الامر میں ظاہر ہے، عام لوگوں کو بھی پتا ہے، اور ایک خارج میں اس کی علت کیا ہے، ظاہر. دشمن کو قتل کرنے کی علت ظاہر ہے، ہر ایک کو پتا ہے، لیکن بارش کے برسنے کی علت ہر ایک کو پتا، تو یہ دو قسم پر ہوا. اسی طرح وہ وصف مولانا جو نفس الامر میں ثابت نہیں تھا، آپ اس کی کیا لے کر آئے، علت لے کر آئے، یہ بھی دو قسم پر ہے کہ یہ وصف یہ ممکن بھی ہوگا یا ممکن نہیں ہوگا. کل کتنی قسمیں ہو گئیں، چار قسمیں ہو گئیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ والاولى اما ان لا يظهر لها في العاده عله، اور پہلی یہ مولانا کہ اس کے لیے یا تو ظاہر نہیں ہوگی عادت کے اندر کوئی علت، وان كانت لا تخلو في الواقع عن عله، بھائی وہ وصف جس کی خارج میں کوئی علت ظاہر نہیں ہوتی، تو ظاہر نہ ہونے کا یہ معنی نہیں کہ اس کی علت کوئی ہے ہی نہیں. بارش کے برسنے کی علت معلوم نہیں ہے تو اس کا یہ معنی نہیں کہ اس کی کوئی علت ہے ہی نہیں، بلکہ اس کی بھی کیا ہے، کوئی علت ہے، ہاں ظاہر نہیں ہوتی. جیسے دیکھو بادشاہ کے پاس شعراء آتے ہیں، کلام اپنا ذکر کرتے اور بادشاہ ان کو بڑے عطایا انعامات وغیرہ دیتا، مولانا ہزاروں درہم عطا کرتا. تو شاعر کہتا ہے بادشاہ سے کہ آپ جو ہیں بڑی عطایا دیتے ہیں، بڑی سخاوت کرتے ہیں، ہزار ہا درہم آپ کیا کر دیتے ہیں،
لوگوں میں روزانہ تقسیم کرتے ہیں، انعام کے طور پر ان کو دیتے ہیں۔ آپ بڑے سخی آدمی ہیں، بڑے سخی آدمی ہیں۔ اور بادل بھی سخی ہے، وہ بھی کیا کرتا ہے، بارش برساتا ہے، لیکن وہ جب آپ کی سخاوت کو دیکھتا ہے اور آپ کی سخاوت تک تو وہ پہنچ نہیں سکتا، تو شرم کی وجہ سے اس کو بخار ہو جاتا ہے۔ وہاں کیا ہوتا ہے، اس کو شرم آتی ہے کہ میں تو اس مقام کو پہنچ نہیں سکتا، اس کو بخار ہو جاتا ہے۔ اور یہ جو بارش برستی ہے، یہ دراصل وہ بخار کے بعد آنے والا اس کا پسینہ ہے۔ بخار کے بعد اس کے آنے والا، تو دیکھو بارش کی علت بیان کی، بارش برسنا یہ ایک وصف ہے اور نفس الامر میں کیا ہے، ثابت ہے۔ پھر جو وہ وصف جو نفس الامر میں ثابت ہو، دو قسم پر تھا، یا تو اس کی کوئی علت ظاہر بھی تھی یا علت ظاہر، اور یہ وہ ہے جس کی علت ظاہر نہیں ہے۔ اور اس یہ علت، اس کی علت اب بیان کر رہا ہے شاعر کہ یہ جو اس کو یہ بارش برستی ہے، یہ دراصل کیا ہے، اس کا بخار کے بعد آنے والا پسینہ ہے۔ تو یہ علت بیان کی، اور یہ غیر حقیقی ہے مولانا، حقیقت میں یہ اس کی علت نہیں ہے۔ لم یحکی آئی لم یشابہ نائلہ کا، لم یحکی کا محاکا، یحکی کے معنی والا نا مشابہ ہونا، اے لم یشابہ مشابہ نہیں ہے، نائلہ کا اے عطا کا تیری عطایا کے، اصحاب کون، بادل، بادل تیری عطایا کے مشابہ نہیں ہے، بھئی وہ تیری طرح عطایا نہیں کرتا۔ وانما حمت بھی، اور یہ تو بخار میں مبتلا ہو گیا ہے، بھی آگے ضمائر کا مرجع بتلا رہا ہے، حمت، حمت کا معنی کیا ہوتا ہے مولانا، بخار میں مبتلا ہونا، اے سارت محمومتن، یہ بیمار ہو گیا، بخار میں مبتلا ہو گیا ہے، بسبب بھی کا مرجع بتلا رہا ہے، بسبب نائلی کا، کس سبب سے، تیری تیری عطایا کے سبب سے، عطا کے سبب سے مولانا، وتفوقہ علیہا، اور تیری عطا کے اس پر بلند ہونے کی وجہ سے، تیری عطا اس سے بہت زیادہ ہے، اس وجہ سے اس کو بخار آیا، فطبیبہا، تو اسے جو ٹپکنے والا پانی ہے، الرحزا، یہ کیا ہے، بارش بخار کے بعد آنے والا پسینہ ہے۔ فبیب کا معنی مولانا پسینے کو بھی کہتے ہیں مولانا، اور ٹپکنے والا پانی، روحزا بخار سے آنے والا پسینہ، ایفل مسبوب عرق الحما، جو ٹپکایا گیا ہے وہ بخار کا پسینہ ہے، عرق پسینے کو کہتے ہیں، حما بخار بھائی، بخار کے بعد بخار کا پسینہ ہے، ونزول المطر من السحاب صفت ثابتۃ، پس بارش کا نازل ہونا بادلوں سے یہ صفت ثابتہ ہے، ایسی صفت لا یظہر لہا فی العادت علت، ان کی اس کے لیے عادت میں کوئی علت ظاہر نہیں ہوتی۔ سمجھ میں آیا، تو کہتے ہیں یہ مولانا علت بیان کی، بارش یہ پانی کے بخارات اٹھتے ہیں مولانا سمندر سے بھائی، اور بخارات پھر ایک خاص طبقے میں جا کر ہوا میں فضا میں کیا خطرات کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، اور پھر یہ خطرات کیا ہیں، زمین تک بارش کی صورت میں برس پہنچتے ہیں وہاں۔ سمجھ میں آیا بھائی، قرآن میں اللہ تعالی بار بار یہ بارش کے برسنے میں غور و فکر کرنے کی دعوت دیتے ہیں بھائی، اور عجیب بات مولانا، سائنسدان آج بھی جبکہ اتنی ترقی ہو چکی ہے، بارش کی حقیقی علت تک وہ اب تک نہیں پہنچ سکے گا۔ نظریات کچھ ذکر کرتے ہیں، یوں ہوتا ہوگا، یوں ہوتا ہوگا، یوں ہوا، یوں ہوا، اور یوں ہو کر بارش ہوئی، لیکن حقیقت تک ابھی بھی وہ نہیں پہنچ سکی، یہ کیسے پانی اٹھتا ہے، کیسے جاتا ہے، کیسے موقع پر جا کر وہ قطرے بن جاتا ہے دوبارہ، اور پھر برستا ہے مولانا۔ سمجھ میں آیا، اور جو نظریات کی وہ ذکر کرتے ہیں، اتنے پیچیدہ ہیں، اتنے پیچیدہ ہیں کہ عام سائنسدان بھی ان کو نہیں سمجھتے ہیں، تو یہ عجیب اللہ کا نظام ہے۔
لا يظهر لها في العادت علت, کہ اس کے لیے عادت میں کوئی علت ظاہر. وقد حل له, اور تحقیق علت بیان کی ہے اس کی بھی, انہ عرق حما, کہ اس کے بخار کا پسینہ ہے, وہ بخار الحادثہ بسبب عطاء الممدوح, جو کس لیے کس وجہ سے ہوا ہے, ممدوح کی عطا کے سبب سے اس کو ہوا ہے. او یظہر لہا علی تلک صفت علت غیر العلت المذکورہ, یا مولانا اس وصف کے لیے ظاہر ہوتی ہے کوئی علت, یعنی نفس الامر میں ایک وصف ثابت ہے اور اس کی کوئی علت بھی ہے, لیکن جو شاعر یا متکلم نے علت بیان کی وہ علت نہیں ہوتی نفس الامر میں, اس کے علاوہ ہوتی ہے, تو اس کی علت ظاہر ہوتی ہے لیکن غیر ہوتی ہے وہ علت مذکورہ سے. لتكون المذكورة غير حقيقية فيكون من حسن التعليل, تو مولانا یہ ضروری ہے کہ جو نفس الامر میں علت ہے وہ جو مذکورہ علت سے غیر ہونی چاہیے, کیونکہ یہ جو مذکورہ ہے ہم نے شرط لگائی تھی یہ حقیقی نہیں ہونی چاہیے, بلکہ کیا ہونی چاہیے, غیر حقیقی ہونی چاہیے, پھر یہ حسن تعلیل بنے گا, ورنہ حسن تعلیل اس لیے کہا تاکہ مذکورہ غیر حقیقی ہو تو پھر وہ حسن تعلیل میں سے ہوگی. قولی, جیسے شاعر کہتا ہے بھائی دشمن کو قتل کیا جاتا ہے اس کی کیا علت ہے, اس کے ضرر سے بچنے کے لیے, لیکن شاعر کہتا ہے کہ میرا ممدو بھی دشمنوں کو قتل کرتا ہے, عام لوگ بھی دشمنوں کو قتل کرتے ہیں, لیکن عام لوگ دشمن کو قتل کرتے ہیں ان کے ضرر سے بچنے کے لیے اور اس میں کوئی کمال نہیں, جبکہ میرا ممدو دشمنوں کو قتل کرتا ہے لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بڑا سخی آدمی ہے, اتنا سخی ہے کہ انسان تو انسان جانوروں تک میں اس کی سخاوت کے چرچے ہیں, تو جب یہ کسی مہم پر اور جنگ کے لیے نکلتا ہے تو جانوروں کو بھی امیدیں, درندوں کو اس سے بڑی امیدیں وابستہ ہو جاتی ہیں کہ اب یہ کیا کرے گا, اپنے دشمنوں کو قتل کرے گا اور ان کا خون بہائے گا اور جنگ کے بعد پھر ہمیں بہت سا گوشت کھانے کو ملے گا. تو دراصل یہ جو تو چنانچہ جب یہ مہم پر نکلتا ہے تو اس کے ساتھ زندے بھی اپنی امیدیں وابستہ کر لیتے ہیں, تو یہ جو دشمنوں کو قتل کرتا ہے یہ اس لیے نہیں کرتا کہ یہ ان کے ضرر سے بچ جائے, بلکہ صرف اس لیے قتل کرتا ہے کہ درندوں نے مجھ سے جو امیدیں وابستہ کی ہیں کہیں وہ ان کی امیدیں ٹوٹ نہ جائیں. تو دیکھو اب یہ علت بیان کی اور کیا ہے, یہ غیر حقیقی ہے. ما به قد تعاديه ولكن يتقي اخلاف ما ترجزياب, نہیں ہے اس کو مولانا دشمن کے اسے کوئی خوف وغیرہ نہیں ہے دشمن کو قتل کرنے کے, وہ دشمنوں کو قتل کرے بھائی, اسے کوئی خوف نہیں ہے یا اسے کوئی غصہ نہیں ہے کہ وہ دشمنوں کو قتل کرے. ولكن يتقي, لیکن وہ بچنا چاہتا ہے, اخلاف ما ترجزياب, اس چیز کے خلاف کرنے سے جو امید کرتے ہیں اس سے. الذئاب جمع ہے ذیب کی, بھیڑیے وغیرہ درندے جو اس سے امید رکھتے ہیں اس امید کے خلاف کرنے سے وہ کیا کرتا ہے, بچنا چاہتا ہے. تو دیکھو فَإِنَّ قَتْلَ الْأَعْدَاءِ فِي الْعَادَةِ لِدَفْعِ مَضَرَّتِهِمْ, اس لیے دشمنوں کا قتل عادت کے اندر ان کے ضرر کے دور کرنے کے لیے ہوتا ہے. وَصَفْوَةِ الْمَمْلِكَةِ عَنْ مُنَازَعَتِهِمْ, اور مملکت کو خالی کرنے کے لیے ان کے جھگڑوں سے, اس لیے دشمن کو قتل کیا جاتا ہے تاکہ مملکت صاف ہو جائے ان کے جھگڑوں سے. لا لما ذکرہ, اس وجہ سے دشمنوں کو قتل نہیں کیا جاتا جو شاعر نے ذکر کی ہے. من ان طبیعت الکرم قد غلب علیہ, کہ اس کی سخاوت جو ہے طبیعت سخاوت کی طبیعت اس پر غالب آ گئی ہے. ومحبتہ صدق رجاء الراجین بعثت علی قتل اعادیہ, اور محبت کرنا اس کی کس کے ساتھ, صدق رجاء الراجین, امید کرنے والوں کی امید کو سچا کرنے کے ساتھ, امید کرنے والوں کی امید کے ساتھ اس کی سچی محبت ہونے نے. باعثت ہو علی قتل اعادی ہی, اس نے اس کو ابھارا ہے دشمنوں کو قتل کرنے پر. لما علم من انہ اذا توجہ الی حرب, بوجہ معلوم ہونے اس بات کے کہ جب وہ متوجہ ہوتا ہے کسی جنگ کی طرف, صارت الذئاب ترجو, یہ جو بھیڑیے بھی ہوتے ہیں وہ امید کرتے ہیں, کس چیز کی امید, اتساع الرزق علیہا, کہ ان پر رزق وسیع ہو جائے گا. بلحوم من یقتل من الاعادی, رزق وسیع ہو جائے گا بس وہ ان لوگوں کے گوشت کے جو
جن کو قتل کیا جائے گا اس کے دشمنوں میں سے. وَهَذَا مَعَنَّهُ وَصْفٌ بِكَمَالِ الْجُودِ وَصْفٌ بِكَمَالِ الشُّجَاعَةِ. اور یہ والا نا یہ ساتھ موصوف کرنے کمال سخاوت کے, یہ وصف ہے کمال سخاوت کے ساتھ ساتھ یہ وصف ہے کمال شجاعت. تو یہاں موصوف کمال سخاوت کے ساتھ ساتھ کمال شجاعت کے ساتھ بھی موصوف کر دیا ہے اس کو. حتی ظہرت للحیوانات الحیوانات العجمی, یہاں تک کہ ظاہر ہو گیا ہے مولانا گونگے حیوانات کے لیے بھی اس کی سخاوت اور بہادری کیا ہے, گونگے حیوانات بھی مشہور ہو گیا ظاہر ہو گیا. وَالثَّانِيَةُ دوسری قسم, بھائی دوسری قسم کیا تھی بھائی؟ ایک تو وہ تھا کہ وصف ثابت تھا اور اس کی آگے علت معلوم ہوگی یا علت معلوم اور آپ اس کے غیر حقیقی علت لے آئے. دوسری قسم یہ کہ وصف ثابت ہی نہیں ہے, آپ کیا کرتے ہیں آگے اس کی علت لے آتے ہیں. تو وہاں مقصد کیا ہوتا ہے؟ اس وصف کو ثابت کرنا. پھر یہ وصف جس کو آپ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں یہ دو قسم پر ہے, یا ممکن ہوگا یا ممکن نہیں ہوگا. وَالثَّانِيَةُ صِفَةُ الْغَيْرُ الثَّابِتِ اے صفت الغیر الثابت التی ارید اثباتها, وہ صفت جو غیر ثابت ہے کہ ارادہ کیا گیا اس کے اثبات کا. اما ممکنۃ, یا تو ممکن ہوگی, کا قولہ بھائی رقیب جو ہے ہر شخص اور اسی طرح چغل خور ہر شخص اس کو کیا کرتا ہے, برا سمجھتا ہے اور وہ اس کو ہر وقت نقصان دینا چاہتا ہے بھائی. لیکن شاید تعریف کر رہا ہے اس کی کہ میرا جو رقیب ہے اس کے برائی کرنے نے اور میری جو چغلی کرنے والے ہیں ان لوگوں کی اس برائی نے مجھے میرے لیے یہ بڑی مفید ثابت ہوئی, میرے لیے یہ بڑی مفید ثابت ہوئی کہ انہوں نے میری آنکھوں کو نابینا ہونے سے بچا لیا. بھائی کس طرح نابینا ہونے سے بچا لیا؟ کہتے ہیں کہ یہ لوگ میری جو بھی بات ہوتی ہے اس کی چغل خوری کرتے ہیں, لوگوں میں میرے خلاف باتیں پھیلاتے ہیں, تو مجھ پر بڑے بڑے غم آئے, بڑی پریشانیاں آئیں, بڑی تکالیف آئیں اور جدائی کے لمحات سہنے پڑے, لیکن میں نے اپنی آنکھ سے آنسو نہیں بہنے دیے, اس لیے کہ اگر میری آنکھ سے آنسو بہتے تو پھر یقیناً چغل خور کو بھی خبر ملتی اور پھر وہ کیا کرتا, میرے خلاف لوگوں میں وہ باتیں پھیلاتا. تو میں نے اپنی آنکھوں سے آنسو نہیں بہنے دیے, اور آنکھوں سے آنسو کثرت سے جب بہنے لگتے ہیں تو انسان کیا ہو جاتا ہے, نابینا ہو جاتا ہے. تو اس چغل خور کی چغل خوری نے بھی مجھے نفع دیا کہ میں اس کے ڈر سے میں رویا نہیں, میری آنکھوں سے آنسو نہیں بہے اور اس طرح نے اندھا ہونے سے کیا ہوا, بچ گیا بھائی. یا واشین حسنت فینا اساءتہ, اے چغل خوری کرنے والے کہ اچھی ایسی چغل خوری کرنے والے, حسنت فینا کہ اچھی ہوئی ہمارے بیچ, اساءتہ اس کی برائی کرنا, وہ جو برائی کرتا تھا وہ ہمارے لیے کیا ہوئی, اچھی ہوئی ثابت ہوئی. نجاہ زارو کا نجات دے دی تجھ سے ڈرنے نے, اے خیزاری ایا کمارا نا, میرا تجھ سے ڈرنا بھائی, میرا تجھ سے. یہ علامہ تفتدانی نے بتلایا کہ خیزارو کا مضافلے ہیں اور یہ اصل میں مصدر کی اضافت ہو رہی ہے مفعول کی طرح, میرا تجھ سے ڈرنا یعنی ڈرنے والا کون, میں, اور یہ کاف کیا آیا مفعول, تو خود آگے بتلایا خیزاری ایا کا, میرا تجھ سے, فاعل اصل میں متکلم ہے, اس نے نجات دے دی, میرے تجھ سے ڈرنے نے مجھے نجات دے دی, نے نجات دے دی کس چیز کو, انسانی, انسان سے, انسان والا نا آنکھ کی پتلی کو بھی کہتے ہیں, یہ آنکھ کی جو سیاہی ہے اس کو کیا کہتے ہیں, انسان, اے انسان آئینی, یہ میری یعنی میری آنکھ کی پتلی کو, من الغرق کس سے, اندھا ہونے سے بھائی, مراد غرق سے کیا مراد ہے, اس لیے کہ اگر میں روتا تو میری آنکھیں آنسوں میں غرق ہو جاتی اور یہ کنایا ہے کس چیز سے, اندھا ہونے سے. تو دیکھو فین استحسان عیسا اتل واشی ممکن, دیکھو وصف کیا ہے, چغل خور کی چغل خوری کا اچھا ہونا یہ ممکن ہے یا ممکن نہیں ہے مولانا,
ممکن ہے بعض اوقات نفع بھی دے سکتی ہے، لیکن لما خالف الشاعر الناس، لیکن جب شاعر نے لوگوں کی مخالفت کی، لوگوں کی مخالفت اس طرح کی کہ لوگ تو چغل خوری کو لوگ اچھا نہیں سمجھتے، لیکن شاعر نے انہیں کیا قرار دیا؟ اچھا قرار دیا. تو پھر آگے اس کی علت بھی بیان کی کہ میں نے کیوں اچھا اس کو قرار دیا ہے، کیونکہ اس نے میری آنکھوں کو اندھا ہونے سے بچا لیا. لما خالف اے شاعر الناس، جب مخالفت کی شاعر نے لوگوں کی، فی ہی اس کے اندر، اذ لا یستحسنہ الناس، اس لیے کہ لوگ اس کو اچھا نہیں سمجھتے. عاقبہ اے عاقب الشاعر استحسان اساءت الواشی، عاقبہ کے آگے ضمائر کے مرجع بتلا رہے ہیں، اے عاقب الشاعر، شاعر پیچھے لے کر آیا استحسان اساءت الواشی، چغل خور کی برائی کو اچھا سمجھنے کے پیچھے شاعر کیا لے کر آیا؟ بان حذارہ منہ، کہ میرا کہ اس کا اس سے ڈرنا، من الواشی، کس سے ڈرنا؟ چغل خور سے. نجا انسانہ من الغرق، اس نے بچا لیا ہے اس کی آنکھ کو غرق ہونے سے، فی الدموع، آنسوں میں، حیث ترک البکاء خوفا منہ، اس طور پر کہ اس نے اس کے خوف سے رونا ہی چھوڑ دیا ہے. تو دیکھو چغل خوری کا اچھا ہونا، اس کا مفید ہونا، یہ وصف ثابت نہیں ہے. نفس الامر میں ثابت عموماً نقصان ہی دے گا، لیکن ممکن تو ہے. تو یہ وصف تھا جو نفس الامر میں ثابت نہیں لیکن ممکن ہے، اور اس کے لیے شاعر نے ایک علت بیان کی مولانا، اور ارادہ کیا ہے؟ اس کو، اس وصف کو ثابت کرنا چاہتا ہے. او غیر ممکنۃ، یا وہ وصف کیا ہوگا مولانا جس کو آپ ثابت کرنا چاہتے ہیں علت لا کر؟ غیر ممکن ہوگا. لو لم تکن نیت الجوزاء خدمتہ لما رأیت علیہا عقدا منتطقی. دیکھو بھائی، حسن تعلیل میں کیا کیا جاتا ہے؟ کسی وصف کی علت بیان کی جاتی ہے. اب وہ وصف جس کی علت بیان کی گئی وہ خارج میں بھی پایا جائے گا، وہ وصف موجود ہوگا یا موجود نہیں ہوگا. اگر خارج میں موجود ہے پھر بھی دو حالتیں، اگر خارج میں موجود نہیں تو پھر بھی کتنی حالتیں؟ اگر خارج میں موجود ہے تو دو حالتیں، یہ کہ اس کی علت ظاہر ہوگی یعنی لوگوں کو پتا ہوگی یا لوگوں کو پتا، اور اگر خارج میں وہ وصف نہیں پایا جاتا تو بھی اس کے دو حال ہیں، یا تو وہ ممکن بھی ہوگا یا ممکن نہیں ہوگا. چار قسمیں ہوئیں. پہلی مثال پہلے کی کہ وصف نفس الامر میں ثابت ہے لیکن اس کی علت کا کسی کو پتا نہیں، جیسے بارش کا برسنا. اب بارش برستی ہے یا نہیں برستی بھائی؟ بارش کا برسنا نفس الامر میں ثابت ہے لیکن لوگوں کو اس کی علت کے بارے میں پتا نہیں ہے. اب شاید اس کی علت لا کر اس کی علت بیان کرنا چاہتا ہے. علت بھائی وہ کیا کہتا ہے؟ کہ یہ جو میرا بارش برستی ہے یہ اس وجہ سے کہ میرا ممدوح بڑا سخی آدمی ہے، وہ اس دن رات لوگوں میں اتنی سخاوت کرتا ہے کہ اس کی سخاوت کو دیکھ کر شرم اور غیرت کی وجہ سے بادلوں کو کیا آ گیا؟ بادلوں کو بخار ہو گیا، اور یہ جو ان سے پانی ٹپک رہا ہے یہ وہ بخار کے بعد آنے والا پسینہ ہے. تو دیکھو ایک وصف ثابت تھا، اس کی غیر حقیقی علت بیان کی گئی مناسبت کی وجہ سے کسی، یا وہ وصف نفس الامر میں ثابت تو ہے لیکن اور اس کی علت بھی لوگوں کو پتا ہے. بارش کی تو علت کا لوگوں کو پتا نہیں تھا، اور یا وہ وصف ہوگا اور اس کی علت کا لوگوں کو بھی پتا، جیسے دشمنوں کا قتل کرنا، یہ بھی نفس الامر میں ہے. لوگ کیا کرتے ہیں؟ دشمنوں کو قتل کرتے ہیں، لیکن اس کی علت کیا ہوتی ہے؟ ان کے ضرر سے بچنا، ان کے ضرر کو دفع کرنا، اور یہ علت بھی سب کو پتا ہے. لیکن شاعر کیا کرتا ہے؟ اس کی اور علت بیان کرتا ہے، کہتا ہے میرا ممدوح دشمنوں کو اس لیے نہیں قتل کرتا کہ ان کے ضرر سے بچنا چاہتا ہے، بلکہ اس لیے قتل کرتا ہے کہ اس کی سخاوت کے چرچے، انسان تو انسان ہے جانوروں میں بھی ہیں،
تو لہذا جب وہ جنگ کے لیے نکلتا ہے تو سارے درندے پیچھے چل پڑتے ہیں کہ اب یہ دشمنوں کو خوب قتل کرے گا اور ہمیں خوب گوشت کھانے کو ملے گا۔ تو یہ صرف اس لیے دشمنوں کو قتل کرتا ہے کہ تاکہ جانوروں نے میرے بارے میں جو گمان کیا ہے کہیں ان کا وہ گمان غلط نہ نکلے۔ بھائی تو دیکھا الگ علت بیان کی، دو وصف تھے، ایک کی علت معلوم تھی، ایک کی علت معلوم، اور کبھی کبھار وہ وصف خارج میں پایا ہی نہیں جاتا، پھر جب خارج میں نہیں پایا گیا تو اس کی علت لا کر اس کو ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ ایسا ہے ایسا، جب علت آ گئی تو معلوم ہوا معلول بھی ہے، یعنی اسی طرح۔ تو اب خارج میں وہ وصف پایا نہیں جاتا، اس کی علت شاعر لے کر آتا ہے، پھر جو وصف خارج میں نہیں پایا گیا یہ پھر دو قسم پر ہے، ممکن بھی ہوگا یا ممکن ہی۔ جیسے دیکھو بھائی، شاعر نے کہا بھائی چغل خور کی چغل خوری کو ہر شخص ناپسند کرتا ہے، لیکن شاعر کہتا ہے کہ چغل خور کی چغل خوری نے مجھے بڑا نفع دیا۔ اب حالانکہ خارج میں بھائی چغل خور کی چغل خوری نفع دیتی ہے یا نقصان دیتی ہے؟ تو چغل خور کی چغل خوری کا نفع دینا یہ ایسا وصف ہے جو ثابت نہیں، لیکن ممکن تو ہے، کبھی نفع ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا۔ ہاں تو وصف تو ہے، خارج میں ثابت تو نہیں ہے لیکن اس کے ممکن ہے ہونا۔ تو یہ وصف بیان کرتا ہے کہ چغل خور کی چغل خوری کی وجہ سے کہ وہ خوش ہوگا، میری تکلیف کی وجہ سے میں نے کبھی اپنی آنکھ سے آنسو نہیں بہنے دیا، بڑی بڑی تکلیفیں آئیں لیکن میں نے کبھی اپنی آنکھ سے آنسو نہیں بہنے دیا، اور یہ جو میں نے آنکھ سے آنسو نہیں بہائے یہ کس وجہ سے نہیں بہائے؟ چغل خور سے ڈرتے ہوئے کہ وہ آگے خوش ہوگا، آگے باتیں کرے گا، دیکھو بھائی اب وہ رو رہا ہے خوش ہوگا، تو میں نے اپنی آنکھ سے آنسو نہیں بہنے دیے، لیکن پھر مجھے اس کا یہ فائدہ ہوا کہ میں نابینا ہونے سے بچ گیا، کیونکہ اگر میں روتا رہتا تو کیا ہو جاتی، میری آنکھوں کی بینائی ہی چلی جاتی۔ تو دیکھو کہتے ہیں چغل خور کی چغل خوری نے مجھے نفع دیا، کیا دیا؟ نفع دیا۔ سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اچھا اب کہہ رہے ہیں یا وہ وصف او غیر ممکنتن، یا وہ وصف کیا ہوگا؟ وہ صفات غیر ثابتہ جو ہے یا تو ممکن ہوگی، اس کی مثال گزر گئی چغل خور کی چغل خوری کا نافع ہونا یہ ممکن تھا، یا وہ وصف ممکن ہی نہیں ہوگا کا قول ہی، جیسے شاعر کہتا ہے لو لم تکن نیت الجوزاء خدمتہ لما رأیت علیہا عقد منتقی، اگر نہ ہوتی جوزا، جوزا بھائی آسمان میں ایک برج ہے بھائی، علم فلکیات والوں نے آسمان کے فرضی 12 حصے بنائے ہیں جن کے اندر زمین سال بھر میں چکر لگاتی ہے بھائی، جن میں زمین کیا ہے سال بھر میں چکر لگاتی ہے، فرضی حصے تقسیم کیے ہوئے ہیں آسمان کے، تو ان یہ 12 برج ہیں بھائی، تو ہر ایک مہینہ تقریباً ایک برج میں زمین گزارتی ہے بھائی، تو ان میں سے ایک برج جوزا ہے، کیا ہے؟ تو کچھ حصہ سال کا زمین اس برج میں سے گزرتی ہے، فرضی حصے ہیں بھائی، اور اس جوزا جو برج ہے اس کے اندر کچھ ستارے ہیں اس کے ارد گرد بھائی، ستاروں نے کوئی دائرے کسی شکل بنائی ہوئی ہے اور اسے کیا کہتے ہیں، جوزا کا کمر بند کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں بھائی؟ حقیقتاً تو کمر بند نہیں ہے بھائی، کمر بند بھائی، کمر بند جانتے ہیں یا نہیں بھائی؟ انسان لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی کام وغیرہ کرتے ہوئے کمر پر کوئی چیز باندھ لیتے ہیں اپنے آپ کو چست رکھنے کے لیے بھائی، تو یہ کمر بند اب حقیقتاً تو جوزا نے نہیں باندھا ہوا بھائی، حقیقتاً تو، لیکن وہاں پر کچھ ستارے نظر آتے ہیں، کچھ دائرے کسی شکل انہوں نے بنائی ہوئی ہے، تو بھائی ستاروں سے بھی فرضی صورتیں بناتے ہیں، آپ نے بعض کتابوں میں اگر دیکھی ہوں بھائی آسمان میں فرضی صورتیں بناتے ہیں، جیسے یہ دب اکبر ہے بھائی، دب اصغر ہے، کچھ ستارے اکٹھے ہیں اسے ریچھ کی شکل بناتے ہیں کہ یہ ریچھ ہے، بڑا ریچھ ہے دب اکبر، ایک مجموعہ چھوٹا ہے اسے دب اصغر بناتے ہیں، چھوٹے ریچھ کی فرضی شکل بناتے ہیں، تو یہاں پر بھی اسی طرح جوزا کے پاس بھی کچھ ستارے ہیں اس سے کمر بند کی فرضی صورت بناتے ہیں،
یا دو ایسے غلاموں کی فرضی صورت بناتے ہیں جنہوں نے کمر بند باندھا ہوا ہو بھئی، کمر بند باندھا ہو، تو یہ اسے نطاق الجوزہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ جوزہ کا کمر بند. حقیقتاً تو نہیں ہے، لیکن اسے اس پر جو صورت نطاق جیسی بن گئی ہے، کمر بند جیسی، اسے نطاق الجوزہ کہتے ہیں. اب شاعر کہتا ہے لو لم تکن نیت الجوزہ خدمتہو، اگر نہ ہوتی جوزہ کی نیت خدمتہو میں اس ممدوح کی خدمت بھئی، جوزہ کی نیت اگر میرے ممدوح کی خدمت کرنے کی نہ ہوتی لما رأیت علیہا، تو تو نہ دیکھتا اس جوزہ پر عقد منتطقی، ہار بندھا ہوا، بندھا ہوا ہار اس پر تجھے دکھائے. عقد کہا، ہار کہا بھئی، عورتیں قدیم زمانے میں باندھتی تھیں بھئی، اور اس پر پھر اس قدر ہیرے جواہرات وغیرہ موتی بعض اوقات اتنی کثرت سے لگائے جاتے کہ وہ باقاعدہ ہار کی صورت اختیار کر لیتا، اسی لیے اس کمر بند کو کیا کہا؟ عقد کہا، ہار کو کہتے ہیں بھئی. تو کہتے ہیں اگر جوزہ کی نیت میرے ممدوح کی خدمت کی نہ ہوتی لما رأیت علیہا، تو تجھے دکھائی نہ دیتا اس پر عقد منتطقی، وہ کمر وہ ہار منتطق جو باندھا گیا ہے بھئی. یہ اضافت ہے موصوف کی صفت کی طرف، عقدن ہے موصوف اور منتطق کیا ہے؟ اس کی صفت. اور کبھی موصوف کی اضافت کس کی طرف کر دیتے ہیں؟ صفت کی طرف. تو لما رأیت علیہا اصل میں عبارت کیوں ہے؟ لما رأیت علیہا عقدن منتطقن بھئی، عقدن منتطقن، ایسا ہار جو باندھا گیا ہے کمر پر، تو تجھے اس پر کمر پر باندھا ہوا ہار دکھائی نہ دیتا. منتطق کا معنی بتلا رہے ہیں کوئی علامہ تختزانی، کہتے ہیں من انتطق، یہ کس سے ہے؟ انتطق سے ہے بھئی، انتطق سمجھ میں آئے. انتطق کا حمزہ اب قطعی بن چکا ہے کیونکہ لفظ انتطق مراد ہے، تو عبارت میں اس کو گرانا نہ بھئی، من انتطق نہ پڑھنا، من انتطق پڑھنا بھئی، من انتطق ای شد النطاق. انتطق سے ہے، کیا معنی ہے انتطق کا؟ شد النطاق یعنی کمر بند کو باندھ لیا بھئی. وحول الجوزاء کواکب، اور جوزاء کے گرد کچھ ستارے ہیں، یقال لہا نطاق الجوزاء، انہیں کیا کہا جاتا ہے؟ نطاق الجوزاء کہتے ہیں، جوزاء کا کمر بند کہتے ہیں. فنیت الجوزاء خدمت الممدوح صفت، دیکھو آپ ایک صفت بنائیں گے اور شاعر اس کی علت بیان کرنے کی کوشش کر رہا ہے، صفت کیا ہے علت کیا ہے سنو بھئی. کہتے ہیں فنیت الجوزاء خدمت الممدوحی، خدمت کو منصوب پڑھنا بھئی، خدمت کو کیا پڑھنا؟ منصوب پڑھنا، یہ نیت کی صفت، نیت کے لیے مفعول ہے بھئی. فنیت الجوزاء، جوزاء کا نیت کرنا، کیا نیت کرنا؟ خدمت الممدوحی، ممدوح کی خدمت کرنا. صفت غیر ممکنتین، یہ ایک ایسی صفت ہے جو ممکن نہیں. دیکھو بھئی اب یہاں دیکھنا، ایک غیر ممکن، یہ مشکل مقام ہے، توجہ سے سننا بھئی، ایک غیر ممکن صفت ہے، اس کی علت لا کر اس کو ثابت کرنے کی کوشش کی گئی ہے. ایک وصف کیا ہے؟ ثابت نہیں ہے، اور پھر ہے بھی ممکن بھی نہیں ہے، اس کی علت شاعر بیان کر رہا ہے، تو اس کی علت لا کر گویا کیا کرنا چاہتا ہے؟ جی، اس وصف غیر ممکن کو کیا کرنا چاہتا ہے؟ ثابت کرنا چاہتا ہے، کیونکہ جب علت ہے تو لازمی بات ہے معلول بھی ہے. اور وہ کون سا وصف ہے جو ممکن نہیں ہے؟ کہتے ہیں وہ جوزا کی نیت کرنا ہے، جوزا نے ممدوح کی خدمت کی نیت کی ہے، اور یہ نیت کرنا ممکن ہے؟ جی یہ ممکن نہیں ہے بھئی، نیت تو ذوی العقول کرتے ہیں، اور جوزا ذوی العقول میں سے ہے. تو یہ دیکھا، جوزا کی ممدوح کی خدمت کی نیت کرنا، یہ ایک ویسا وصف ہے جو ثابت نہیں ہے اور ممکن بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ کرتے ہی کون ہے؟ نیت تو ذوی العقول کرتے ہیں، اور وہ تو ذوی العقول میں سے نہیں. آپ اس کو ثابت کرنا چاہتا ہے، کس کے ذریعے؟
علت بیان کر رہا ہے. علت کیا بیان کی؟ کہ اس پر آپ کو کمر بند دکھائی دے رہا ہے. یہ کمر بند کا دکھائی دینا یہ بتلا رہا ہے کہ جوزہ نے کیا کی ہے، میرے ممدوح کی خدمت کی نیت کی ہے. سورج سمجھ میں آئی بھائی؟ تو کہتے ہیں کہ جوزہ نے میرے ممدوح کی خدمت کی نیت کی ہے، اسی لیے آپ کو اس پر کمر بند دکھائی دیتا ہے. اب اس پر کمر بند کا دکھائی دینا، اس کو بنایا علت. توجہ رکھنا بھائی، اس توجہ علت کس کو بنایا؟ اس پر کمر بند کا دکھائی دینا، اس کو بنایا علت. اور وہ صفت غیر ثابتہ کون سی ہے؟ جو جوزہ نے ممدوح کی خدمت کی نیت کی ہے. نیت کی ہے جی. دیکھیے بھائی، فنیت الجوزہ خدمت الممدوح، بس جوزہ کی نیت کرنا ممدوح کی خدمت کی صفت، یہ ایسی صفت ہے غیر ممکن، جو ممکن نہیں. قصد اثباتها، اس کو کیا ارادہ کیا گیا؟ اس کو ثابت کرنے کا ارادہ کیا گیا. قذا فی الایضاح، جہاں جیسا کہ ایضاح میں ہے. اب بحث شروع ہوگی. دیکھو شاعر نے کس کو بنایا وصف؟ جوزہ کی خدمت کی نیت کرنا. کہتے ہیں یہ ایسا وصف ہے جو ثابت نہیں ہے اور ممکن بھی نہیں ہے، اور اس کو کس کے ذریعے ثابت کیا گیا؟ علت لا کر. اور علت اس کی کیا ذکر کی گئی؟ کہ اس پر جو کمر بند دکھائی دے رہا ہے. تو لو آیا کرتا ہے شرط کے لیے، تو وہ وصف غیر ثابت، وہ اس کو انہوں نے شرط میں ذکر کیا ہے یا جزا کے اندر؟ بھائی توجہ ہے، بڑا مشکل مقام، توجہ سے بیٹھو. شرط کیا ذکر کی بھائی؟ وہ وصف غیر ثابت اس کو شرط میں ذکر کیا یا جزا میں ذکر کیا بھائی؟ اس وصف غیر ثابت کو ذکر کیا شرط میں، اور آگے اس کی علت کو ذکر کس میں کیا؟ جزا میں ذکر کیا. علامہ طبرستانی کہتے ہیں یہ بات درست نہیں ہے مصنف کی، اس لیے کہ لو کے اندر ضابطہ یہ ہے کہ شرط کے اندر علت ذکر ہوتی ہے اور جزا کے اندر معلول ذکر ہوتا ہے، اور یہاں عکس کیا گیا. مصنف کیا کہہ رہے ہیں کہ شرط کے اندر معلول ہے اور جزا کے اندر کیا ہے؟ علت ہے. اعتراض سمجھ میں آیا بھائی؟ تو علامہ طبرستانی فرماتے ہیں کہ یہ بات درست نہیں، اس لیے کہ عربیت کا قاعدہ یہ ہے کہ لو کے بعد جو شرط ہوتی ہے اس میں علت اور سبب ذکر ہوتا ہے، اور آگے جزا کے اندر کیا ذکر ہوتا ہے؟ معلول اور مسبب. جبکہ مصنف جو بیان کر رہے ہیں اس کے مطابق شرط میں مسبب یا معلول ہے اور آگے جزا کے اندر کیا ہے؟ علت ہے. علامہ طبرستانی آپ کو بتلائیں گے، کہتے ہیں دیکھو عربی میں کہتے ہیں لو جئتنی اکرمتک، اگر تو آیا ہوتا تو میں تیرا کیا کرتا؟ اکرام کرتا. اور میں نے تیرا تو معلوم ہوا اکرام منتفی ہے، کس وجہ سے؟ کہ آنا منتفی ہے. اگر تو آیا ہوتا تو میں نے تیرا اکرام کیا ہوتا، معلوم ہوا اکرام منتفی ہے، اور اس کے منتفی ہونے کی علت کیا ہے؟ نہ آنا. اس کے انتفاع اکرام کے انتفاع کی علت کیا ہے؟ نہ آنا. تو عدم اکرام کی علت ہوئی عدم مجیت. اب آپ بتلائیے علت کیا ہے؟ عدم مجیت. اور عدم مجیت شرط کے اندر ذکر ہے یا جزا کے اندر؟ شرط کے اندر. اور عدم اکرام کس کے اندر ذکر ہے؟ جزا. تو دیکھا عربیت کا ضابطہ یہ ہے کہ شرط کے اندر علت ذکر ہوتی ہے اور جزا کے اندر معلول. اور مصنف نے جو مثال ذکر کی اس کے مطابق انہوں نے شرط کے اندر کس کو بنایا؟ معلول کو. اور جزا کے اندر کسے بنایا؟ علت کو. یہ تو عربیت کے ضابطے کی خلاف ورزی کی انہوں نے بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ عربیت. تو لہذا اگر یہ اس کو عربیت کے ضابطے پر رکھیں اس شعر کو، پھر کیسے ہوگا؟ دیکھو بھائی، اول کو بنا لو علت، ثانی کو بناؤ معلول. علت کیا ہے؟ جوزہ نے میرے ممدوح کی خدمت کی نیت کی ہے، اسی لیے اس نے کیا باندھا ہوا ہے؟ آپ کو کیا دکھائی دے رہا ہے اس پر؟ کمر بند. تو اول کو بنا لو علت، ثانی کو کیا بنا لو؟
کہ نیت کی ہے، اسی لیے اس پر آپ کو کیا دکھائی دے رہا ہے؟ کمر بند دکھائی دے رہا ہے. یہ بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو عربیت کے ضابطے کے مطابق نیت جوزا ہوئی حلت، اور اس پر کمر بند کا دکھائی دینا کیا ہوا؟ معلول ہوا. اور بتلائیے یہ معلول ثابت ہے یا ثابت نہیں ہے؟ کیا ہمیں اس پر کمر بند دکھائی دیتا ہے یا دکھائی نہیں دیتا؟ دکھائی دیتا ہے ہمیں بھائی. اس کمر بند جیسی حالت مراد ہے، کمر بند جیسی حالت دکھائی دیتی ہے یا نہیں دکھائی دیتی؟ وہ حالت تو ہمیں دکھائی دیتی ہے، تو یہ تو وصف ثابت ہوا. مثال کس کی ذکر کر رہے ہیں مصنف؟ وصف غیر ثابت. اور اگر ہم عربیت کے ضابطے پر اس کو رکھیں تو ثانی کو بنانا پڑے گا وہ وصف، اور وہ وصف تو کیا ہے؟ ثابت ہے، بلکہ محسوس ہے، ہمیں آنکھوں سے بھی کیا ہے؟ دکھائی. اور اس کی علت بیان کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس کی علت کیا ہے؟ ہمیں معلوم ہے بھئی یہ کمر بند ہمیں کیوں دکھائی دیتا ہے؟ لوگوں کو پتا ہے اس کی علت نہیں؟ تو یہ اسی قبیل سے ہوا، وہ جو بارش والی مثال ذکر کی تھی کہ وصف تو ثابت ہے لیکن اس کی علت کسی کو پتا. تو یہاں بھی کمر بند ہمیں دکھائی دیتا ہے لیکن اس کی علت کا کسی کو پتا. تو لہذا اس کو قسم اول میں ہونا چاہیے تھا، یہاں ذکر کرنا صحیح نہیں ہے. اشکال سمجھ میں آیا؟ بعض علماء نے پھر اس کا جواب دینے کی کوشش کی، وہ کہتے ہیں کہ یہ جو کمر بند ہے اس سے مراد حقیقی کمر بند ہے. اس کمر بند سے کیا مراد ہے؟ حقیقی کمر بند ہے. اور جوزا پر ہمیں حقیقی کمر بند دکھائی دیتا ہے؟ حقیقی کمر بند تو ہمیں دکھائی، ہاں کمر بند جیسی حالت ہمیں دکھائی دیتی ہے لیکن حقیقی کمر بند دکھائی. تو دیکھا، اب بھی اسی طرح رکھو. کہتے ہیں وہ بعض علماء تقریر کر رہے ہیں، جواب دے رہے ہیں مصنف کی طرف سے، اول کو بناؤ علت اور ثانی کو کیا رکھو؟ معلول ہی رکھو عربیت کے قاعدے کے مطابق. لیکن ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ مصنف کی بات پھر بھی ٹھیک ہے. اول کو کیا کرو؟ علت بناؤ. جوزا کی نیت کرنا ہے علت، اور ثانی کیا ہے؟ کمر بند کا دکھائی دینا معلول. لیکن اس سے کمر بند کی وہ حالت نہیں مراد، حقیقی کمر بند مراد ہے، اور حقیقی کمر بند ہے وہاں پر. تو یہ وصف غیر ثابت ہوا. یہ کیا ہوا؟ وصف غیر ثابت ہوا، اور ممکن بھی نہیں ہے. حقیقی کمر بند آ سکتا ہے وہاں پر؟ حقیقی کمر بند بھی نہیں آ سکتا. تو یہ ایک وصف غیر ثابت ہے، غیر ممکن ہے. اس کو مصنف کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اس شعر کے ذریعے علت لا کر اس کو ثابت کرنا چاہتے ہیں. تو چوتھے اب مثال ممثل لہو کے مطابق ہو گئی بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ مصنف کی بات سے یہ خرابی لازم آ رہی تھی. مصنف نے کیا کیا تھا؟ ماقبل میں معلول ذکر کیا تھا، شرط میں معلول، اور جزا کے اندر کس کو ذکر کیا تھا؟ علت کو ذکر کیا تھا. حالانکہ عربیت کے قاعدے کے مطابق شرط کے اندر علت ذکر ہوتی ہے، اور جزا میں کیا ذکر ہوتا ہے؟ معلول ذکر ہوتا ہے. تو لہذا اس رابطے کے مطابق تو جوزا کی نیت کرنا یہ بن گئے علت، اور وہ وصف کیا ہوا؟ اس پر ہمیں کمر بند کا دکھائی دینا، اور وہ کمر بند کا دکھائی دینا یہ تو وصف ثابت ہے، اور اس کی علت البتہ کسی کو پتا نہیں. تو اس کو قسم سے بنانا چاہیے تھا، قسم اول میں سے. پھر بعض علماء نے اس کا جواب دیا کہ نہیں بھائی، یہاں کمر بند سے کیا مراد ہے؟ حقیقی کمر بند مراد ہے، اور حقیقی کمر بند تو وہاں پر ثابت ہے. تو دیکھا، ایک وصف غیر ثابت کو ثابت کرنے کی کوشش کی گئی، کس کے ذریعے؟ اس کی علت لا کر، کہ علت کیا ہے؟ کہ اس نے میرے ممدوع کی خدمت کی نیت کی ہے. علامہ طفتازانی اس کو بھی رد کریں گے کہ نہیں بھائی، آپ کی یہ بات درست نہیں ہے، آپ کی یہ بات درست ہے، آپ کی یہ بات بالکل قابل توجہ ہی نہیں ہے. اس لیے کہ مصنف نے اپنی اس تلخیص کی ایک شرح خود بھی لکھی ہے، اور اس کا نام ہے ایزاح بھائی. کیا نام ہے؟ تو مصنف نے مختصر کی ایک شرح خود بھی لکھی ہے، اور اس کا نام ایزاح. اور اے قائل، آپ نے جو جواب دیا، آپ اپنے جواب کے مطابق کیا کر رہے ہیں؟ نیت جوزا کو علت بنا رہے ہیں، اور حقیقی کمر بند کو کیا بنا رہے ہیں؟ وہ وصف غیر ثابت قرار دے رہے ہیں. حالانکہ مصنف نے ایزاح اپنی کتاب کے اندر خود لکھا ہے کہ نیت جوزا جو ہے وہ وصف غیر ثابت ہے، اور کمر بند کا دکھائی دینا وہ کیا ہے؟ اس کی علت ہے. تو آپ تو اس جس کو علت بنا رہے ہیں اس کو انہیں معلول بنایا، اور جس کو آپ معلول بنا رہے ہیں مصنف نے اس کو کیا بنایا ہے؟ معلوم ہو آپ کی تقریر صحیح نہیں.
نیز آپ نے کہا کہ وہاں پر حقیقی کمر بند مراد ہے، کہتے ہیں نہیں کوئی حقیقی کمر بند یہاں مراد نہیں ہے، بلکہ وہ حالت مراد ہے جو کمر بند کے مشابہ ہے۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جواب پھر علامہ تفتزانی دیتے ہیں، کہتے ہیں بھائی میں جواب دیتا ہوں کہ اس لو کو لو استدلالی بنا لو، لو کو کون سا بنا لو، لو استدلالی بنا لو، جس میں انتفاع ثانی کے ذریعے استدلال کیا جاتا ہے انتفاع اول پر۔ جیسا قرآن میں آیا ہے لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، اگر اس زمین اور آسمان میں اس اللہ کے علاوہ اور معبود ہوتے تو لفسدتا، ان کا نظام کیا ہو جاتا، فاسد ہو جاتا۔ تو یہاں دیکھو لو کے ثانی کے ذریعے ان فساد، بھائی زمین و آسمان میں فساد منتفی ہے، فساد کیا ہے، اس کے ذریعے استدلال کیا گیا کس چیز پر، انتفاع اول پر یعنی تعدد آلہا پر۔ اول کیا ہے، تعدد لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ، اور لفسدتا ہے جزا، تو فساد کے منتفی ہونا ہے ثانی، اور تعدد آلہہ کا منتفی ہونا یہ کیا ہے شرط، اور جزا کے ذریعے انتفاع ثانی کے ذریعے استدلال کیا گیا کس پر، انتفاع اس زمین اور آسمان میں فساد منتفی ہے، فساد موجود نہیں، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہاں اور معبود بھی اللہ کے سوا موجود ہے۔ تو یہاں پر یہ لو استدلالی ہے جو کس لیے آیا کرتا ہے، انتفاع اول کے لیے بوجہ انتفاع ثانی کے۔ صورت سمجھ میں آئے؟ تو کہتے ہیں یہاں پر بھی لو کو یعنی اول کے لیے ثانی دلیل ہوتی ہے، اول کے لیے ثانی کیا ہوتی ہے، دلیل ہوتی ہے، تعدد آلہا کے انتفاع کے لیے دلیل کیا ہے، فساد کا منتفی ہونا، فساد کا منتفی۔ تو یہاں پر بھی اسی طرح ہے، اول کو کیا بنا لو جی، اول کو دعویٰ بنا لو اور ثانی کو اس کی دلیل بنا لو، اول کو کیا بنا لو دعویٰ اور ثانی کو اس کی کیا بنا لو۔ تو جوزا نے میرے ممدوح کی خدمت کی نیت کی ہے، یہ ایک وصف ہے، یہ کیا ہے، ایک وصف ہے، اور یہ وصف ثابت ہے یا غیر ثابت ہے، غیر ثابت ہے اور ممکن بھی نہیں ہے۔ بھائی جوزا نیت کر سکتی ہے، جوزا نیت نہیں، تو ہاں اس وصف غیر ثابت کی دلیل لا کر اس کو ثابت کرنے کی کوشش کی گئی۔ دلیل کیا ہے بھائی، اس نے نیت کی ہے کہ اس پر ہمیں کیا دکھائی دے رہا ہے، کمر بند، تو یہ کمر بند کا دکھائی دینا یہ دلیل ہے کس چیز کی، کہ جوزا نے کیا کی ہے، میرے ممدوح کی خدمت کی نیت کی ہے۔ صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو اب دیکھو وہ وصف غیر ثابت کیا ہوا، جوزا کی ممدوح کی خدمت کی نیت کرنا، جوزا کا نیت کرنا، یہ کیا ہوا، وصف غیر ثابت، اور اس کو ثابت کرنے کی کوشش کی گئی کس کے ذریعے، دلیل کے ذریعے، ثانی دلیل ہے اس دعویٰ پر۔ تو یہاں علت بمانے دلیل کے کر لو، علت کس معنی میں کر لو، دلیل، ثانی علت ہے یعنی دلیل ہے بھائی، ثانی کیا ہے، دلیل ہے اول کے لیے۔ تقریر سمجھ میں آئی کہ نہیں سمجھ میں آئی؟ اچھی طرح دیکھیے بھائی، تو دیکھیے مصنف علامہ تفتزانی نے ذکر کیا فنیت الجوزا خدمت الممدوحین، جوزا کے ممدوح کی خدمت کی نیت کرنا، صفت یہ ایسی صفت ہے، غیر ممکنت جو ممکن نہیں ہے، وہ سیدھا اس بات کے اس بات کا ارادہ کیا گیا ہے، قضا فی الایضاح، جیسے مصنف کی اپنی شرح جو ہے تلخیص کی ایضاح اس کے اندر ہے، وفیہ بحثن اور اس قول کے اندر بحث ہے، لأن مفہوم ھذا الکلام، اس لیے کہ اس کلام کا مفہوم یہ ہے کہ ان نیت الجوزا خدمت الممدوح، کہ جوزا کی ممدوح کی خدمت کی نیت کرنا، علت یہ کیا ہے، یہ علت ہے۔ تو دیکھا اول کیا ہوا، علامہ تفتزانی اول کو کیا بنا رہے ہیں، علت بنا رہے ہیں عربیت کے ضابطے کے مطابق، اس لیے کہ اس کلام کا معنی یہ ہوا کہ جوزا نے میرے ممدوح کی خدمت کی جو نیت کی ہے وہ علت ہے، لرؤیتی عقد النطاق علیہ، اس پر کمر بند کے ہار کے دکھائی دینے کی، ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے، اس پر کمر بند کے ہار کے دکھائی دینے کی علت ہے، آنی لرؤیت الحالت الشبیہت بانطقاق المنتطق، یعنی وہ حالت دکھائی دینا، الشبیہتی جو مشابہ ہے کس کے ساتھ،
انتطاق المنتطقی کمر بند باندھنے والے کے کمر بند باندھنے کے ساتھ، کمر بند باندھنے والے کے کمر بند باندھنے کے ساتھ جو مشابہ حالت ہمیں دکھائی دیتی ہے اس کی علت، وہ جی اس کی علت کیا ہے بھائی؟ جوزا کی نیت ہے، کما یقالو جیسے کہا جاتا ہے عربیت کے اندر، لو لم تجئنی لم اکرم کا، اگر تم میرے پاس نہ آیا نہ آیا اگر تم میرے پاس نہ آتا تو میں تیرا اکرام نہ، لو شر ماضی کے معنی میں کر دیتا ہے، اگر تم میرے پاس نہ آتا تو میں تیرا اکرام نہ کرتا، معلوم ہوا ہے تو آیا ہے تو میں نے کیا کیا ہے، تیرا اکرام کیا ہے، بمان علت الاکرام ہی المجی، بمانہ کے اکرام کی علت وہ مجیت ہے، دیکھا اول علت ہے ثانی معلول ہے، تو وہاذی صفت ثابتت، اور یہاں پر ثانی کیا ہے بھائی؟ اس پر کمر بند کا دکھائی، بھائی مصنف مثال اس کے ذکر کر رہے ہیں نا جو وصف غیر ثابت ہونا چاہیے، لیکن اس پر جو کمر بند کا دکھائی دینا ہے وہ تو کیا ہے؟ وصف، یہی بات کر رہے ہیں، وہاذی صفت ثابتت، اور یہ کمر بند کا دکھائی دینا یہ تو ایسی صفت ہے جو ثابت ہے، قصدہ تعلیلہا، اور اس کی علت بیان کرنے کی کرنے کا ارادہ کیا گیا ہے، بنیت خدمت الممدوح، ممدوح کی خدمت کی نیت کے ساتھ، فیقون من الضرب الاول، تو یہ کس قسم میں سے ہوا؟ قسم اول میں سے ہوا جی، وما قیلا، اور وہ جو کہا گیا ہے، بعض لوگوں نے جواب دیا کہ انہ ارادہ، کہ شاعر نے ارادہ کیا ہے کہ ان الانتطاق صفت ممتنعۃ الثبوت للجوزاء، کہ کمر انتطاق جو ہے یعنی کمر بند باندھنا، اور مراد کون سا ہے؟ نیچے کیا لکھا ہے بین السطور بھائی؟ الحقیقی، یعنی حقیقی کمر بند باندھنا، صفت، یہ ایسی صفت ہے، ممتنع الثبوت للجوزا، جو جوزا کے لیے ممتنع ثبوت ہے، ثابت ہونا جس کا ممکن نہیں ہے، وقد اثبتها الشاعر، اور تحقیق اس کو کس شاعر نے ثابت کیا ہے، وعللها بنیت خدمت الممدوح، اور اس کی علت بیان کی ہے ممدوح کی خدمت کی نیت کے ساتھ، فہو مع ان، اب رد کر رہے ہیں اس کو بھائی، یہ جو کہا گیا ہے، یہ کہتے ہیں مع انہ مخالف لصریح کلام المصنف فی الایضاح، یہ مخالف ہے مصنف کے صریح کلام کے ایضاح کے اندر، لیس بشین، اس کے مخالف ہونے کے باوجود پھر بھی لیس بشین، یہ کچھ بھی یہ تقریر درست نہیں، کچھ بھی نہیں، لان حدیث انتطاق الجوزائی، حدیث بمانے بات، اس لیے کہ جوزا کے کمر بند باندھنے کی جو بات ہے، عن الحالت الشبیہتا، یعنی وہ حالت ہے جو مشابہ ہے، بذالکا کمر بند باندھنے کے ساتھ، ثابتن، یہ حالت تو کیا ہے؟ ثابت ہے، بل محسوسن، بلکہ محسوس ہے، ہمیں آنکھوں سے بھی دکھائی دیتی ہیں، والاقرب، اور زیادہ قریب، حق زیادہ درستگی کے زیادہ قریب بات یہ ہے کہ ان یجعل لو ہا ہنا، کہ بنایا جائے لو کو یہاں پر، مثلہا، اس لو کے مثل، فی قولہ تعالی، جو اللہ کے اس قول کے اندر ہے، لو کان فیہما آلہت الا اللہ لفسدتا، کہ اگر اس زمین اور آسمان میں اور آلہا ہوتے سوائے اللہ کے، لفسدتا، تو ان کا نظام فاسد ہو جاتا، اس لو کے مثل بنایا جائے، عن الاستدلال بانتفاء الثانی على انتفاء الاول، یعنی استدلال کرنا انتفاء الثانی کے ذریعے، کس پر؟ انتفاء اول کے پر، فیکون الانتطاق علتا، تو انتطاق کیا ہوئی؟ علت ہوئی، لکون نیت الجوزاء خدمت الممدوح، جوزا نے ممدوح کی خدمت کی جو نیت کی ہے اس کی علت ہوئی، ای دلیلا علیہ، علت کس معنی میں ہے؟ اس کی علت ہوئی یعنی اس کی دلیل ہوئی، وعلتا للعلم به، اور اس کے جاننے کی علت ہوئی، جوزا نے جو ممدوح کی خدمت کی نیت کی ہے اس کا پتہ ہمیں کس سے چلا؟ اس کمر بند کے ذریعے، کس کے ذریعے پتہ چلا؟ تو اس پر یہ کمر بند کا دکھائی دینا یہ دلیل ہے اس بات کی کہ اس نے کیا کی ہے، میرے ممدوح کی خدمت کی نیت کی ہے، تو یہ معنی علت و معنی دلیل کے ہے، دلیل وعلتن للعلم بھی، اور اس کے معلوم ہونے کی علت ہے، مع انہ وصف غیر ممکن، باوجود اس کے، مع انہ وصف غیر ممکن، باوجود اس کے کہ یہ ایسا وصف ہے جو ممکن نہیں ہے، وَأُلْحِقَ بِهِ اَيْ بِحُسْنِ التَّعْلِيلِ مَا بُنِي عَلَى الشَّكِّ،
اور ملایا گیا ہے۔ بھئی یہاں تک تو بات حسن تعلیل کی چل رہی تھی، جس کے اندر ایک وصف کی علت بیان کرتا ہے شاعر بھئی، اور وہ علت غیر حقیقی ہوتی ہے، لیکن شاعر کا اصرار ہوتا ہے کہ اس کی یہی علت ہے، دعویٰ ہوتا ہے کہ اس چیز کی یہی علت ہے۔ آپ کچھ ایسی صورتیں ذکر کریں گے جس میں اصرار نہیں ہوتا بلکہ شک کے طور پر کہتا ہے شاعر کہ شاید اس کی علت یہ ہے، شاید کیا ہے؟ تو یہاں پر چونکہ وہ شک کے انداز میں کلام کرتا ہے، اس لیے اس کو حسن تعلیل میں سے نہیں قرار دیا بلکہ اس کو ملحق حسن تعلیل کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ اس لیے کہ حسن تعلیل کے اندر تو دعویٰ اور اصرار ہوتا ہے کہ یقینی طور پر بات کی جاتی ہے کہ یہ علت ہے جو میں بیان کر رہا ہوں، اور یہ جو آگے ذکر کر رہے ہیں ملحق بحسن تعلیل، اس کے اندر دعویٰ نہیں ہوتا بلکہ شک کے طور پر کلام کیا جاتا ہے، تو اس کو الگ قسم شمار کیا۔ وَأُلْحِقَ بِهِ، اور ملایا گیا ہے، اَي بِحُسْنِ تَعْلِيلِ، حسن تعلیل کے ساتھ، مَا بُنِيَ عَلَى الشَّكِ، اس کو بھی جس کی بنا شک پر ہو، وَلَمْ يُجْعَلْ مِنْهُ، اور اسی میں سے نہیں بنایا، حسن تعلیل میں سے نہیں قرار دیا بلکہ ملحق بحسن تعلیل قرار دیا ہے، لِأَنَّ فِيهِ الدِّعَانَ وَإِصْرَارًا، اس لئے کہ حسن تعلیل میں تو دعویٰ ہوتا ہے اور اصرار ہوتا ہے، وَالشَّكُّ يُنَافِيهِ، اور شک تو دعوے اور اصرار کے منافی ہے، اس لئے اس کو ملحق بحسن تعلیل قرار دیا۔ فَقَوْلِهِ، جیسے شاعر کا یہ قول ہے، كَأَنَّ صَحَابَ الْغُرَّ، شاعر یہ کہنا چاہتا ہے، شاعر کہتا ہے کہ یہ جو شاعر کہتا ہے کہ یہ جو سورج طلوع ہوتا ہے، یہ دن لانے روشنی لانے کے لیے طلوع نہیں ہوتا، یہ اس لیے طلوع ہوتا ہے کہ یہ میرے معشوق کو دیکھنا چاہتا ہے، یہ بادل جو امڑ امڑ کر آتے ہیں اس لیے آتے ہیں کہ میرے محبوب پر کیا کر لیں، میرے معشوق کو ایک نظر دیکھ لیں اور ان کے دل کی تسلی ہو جائے، اور یہ جو ہوائیں چلتی ہیں یہ اس لیے نہیں چلتی کہ لوگوں کو راحت پہنچائیں بلکہ یہ اس لیے چلتی ہیں تاکہ یہ میرے محبوب کے بوسے لیں۔ بھائی تو یہ اچھا، تو شاعر کہتا ہے کہ بادل میرا محبوب جو ہے، پھر ایک دن اس کا انتقال ہو گیا اور اسے ہم نے کیا کیا، ایک جگہ پر زمین میں دفن کر دیا، اگلے دن بادل آئے اور بادلوں نے آ کر دیکھا، تلاش کر رہے ہیں ان کو، محبوب کہیں دکھائی نہیں دے رہا، تو جدائی کی وجہ سے ان کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو ٹپکنے لگے، اور یہ جو بارش برس رہی ہے دراصل یہ جدائی کی وجہ سے ان کے وہ بہنے والے آنسو ہیں۔ بھائی كَأَنَّ صَحَابَ الْغُرَّ جَمْعُ الْأَغَر، گویا کہ یہ جو سفید بدل ہیں، غر جمع الاغر، اغر کی جمع ہے، والمراد الماترۃ الغزیرۃ الماء، اور مراد اس سے کیا ہے، الماترا بارش برسانے والے، الغزیرۃ الماء ای کثیر الماء، زیادہ کثیر ماء والے بادل مراد ہیں۔ بھائی اغر غر بھائی سفید، سفید بادل بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو سفید بادل کہتے ہیں زیادہ بارش برسانے والے ہوتے ہیں بھائی، سفید بادل بھائی، یہ جو بارش برسانے والے بادل آپ نے دیکھے ہوں، بعض بہت ہی زیادہ سیاہ ہوتے ہیں اور بعض ان سے ذرا کم درجے کے کچھ سفید کی جانب مائل ہوتے ہیں، تو جو خوب سیاہ ہوں وہ کم بارش برسانے والے ہوتے ہیں، اور جو ذرا سفیدی کی جانب مائل ہوں وہ زیادہ بارش برساتے ہیں، اسی لئے کہا جمع الاغر بھائی۔ والمراد الماترۃ الغزیرۃ الماء، خوب کثیر پانی کے ساتھ بارش برسانے والے۔ غیبنا تحتہا، انہوں نے غائب پایا ہے، تحتہا ای تحت الربا، ربا جمع ہے ربوۃن کی بھائی، ٹیلے کو کہتے ہیں، انہوں نے غائب پایا ہے اس ٹیلے کے، ان ٹیلوں کے نیچے، حبیبن ایک محبوب کو، فما ترقا، فما ترقا پس تھمتے نہیں ہیں، لہن مدامعو، ان کے آنسو بھائی، ان کے آنسو اب تھم نہیں رہے، غائب پایا ہے محبوب نہیں ملا۔ فما ترقا، والاصل ترقا، ترقا یہ حمزہ الف پر ہونا چاہیے، یہ کتابت کی غلطی ہے بھائی، ترقا اصل میں ترقا تھا بھائی، آخر میں الف نہیں تھا، حمزہ تھا، بالحمزتی، فخففا، پھر کیا کی گئی، تخفیف کی گئی حمزہ میں، اس کو الف بنایا گیا۔ اے ما تسکنو، معنی بتلا رہے ہیں ترقا کا معنی، اے ما تسکنو لہن مدامعو، تھمتے نہیں ہیں ان کے آنسو، علل علی سبیل الشک کی، دیکھا شاعر نے کیا کہا تھا، کأن صحاب الغر، گویا کہ شک کے طور پر کلام کیا، تو علل علی سبیل الشک کی، علت بیان کی شاعر نے شک کے طریقے پر،
کس چیز کی؟ نزول المطر من الصحابی، بارش کے نازل ہونے کی بادلوں سے. بانہا غیبنا حبیبا، انہوں نے غائب پایا ہے ایک محبوب کو. تحت تلک الربا، اس ان ٹیلوں کے نیچے. فہی تبکی علیہا، تو یہ کیا کر رہے ہیں؟ اس پر رو رہے ہیں. ومنہ ای من المعنوی التفریع، اور حسن جی اور قسم معنوی میں سے تفریع بھی ہے بھائی. وہو ان یثبت لمتعلق امر لمتعلق امر بھائی مضاف الیہ ہے، لمتعلق امر حکم بعد اثباتہ اثبات ذلک الحکم لمتعلق آخر. دیکھو بھائی، تفریع اس کو کہتے ہیں کہ ایک امر کے ایک متعلق کے لیے ایک وصف کو ثابت کرنے کے بعد اس کے دوسرے متعلق کے لیے بھی وہی حکم ثابت کر دیا جائے. کیا کیا جائے بھائی؟ ایک امر ہے، اس کے کئی متعلق ہیں بھائی، اور ایک امر کے لیے ایک وصف کو ثابت کیا جائے، پھر اسی پر تفریع کرتے ہوئے دوسرے متعلق کے لیے بھی کیا کیا جائے؟ اس وصف کو ثابت کیا جائے. جیسے آپ کہتے ہیں غلام زید قائم فابوہ قائم، زید کا غلام کھڑا ہے تو اس کا باپ بھی کھڑا ہے. تو دیکھو تفریع کی، زید کا ایک متعلق کون ہے؟ غلام. ایک متعلق کون ہے؟ باپ. تو ایک متعلق کے لیے جو قیام کو ثابت کر دیا، اسی پر فا لے کر آئے. تب فا کس لیے آیا کرتی ہے؟ تفریع کے لیے آیا کرتی ہے کہ ما بعد مرتب ہو رہا ہے کس پر؟ ما قبل پر. تو یہاں تفریع کرتے ہوئے متعلق ثانی کے لیے بھی کیا ثابت کر دیا گیا؟ قیام کو ثابت کر دیا گیا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ وہو ان یثبت لمتعلق امر، کے ثابت کیا جائے کسی امر کے متعلق کے لیے حکم، کسی حکم کو. بعد اثباتی، اثبات ذلک الحکم، بعد اس حکم کو ثابت کر کے. لمتعلق لہو آخر، اس کے دوسرے متعلق کے لیے. علی وجہ، ایسے طریقے پر. یشعر بالتفریع والتعقیب، جو تفریع اور تعقیب کا کی خبر دے بھائی. تفریع اور تعقیب کی، یعنی فا ثم وغیرہ کے ذریعے. واو کے ذریعے نہیں بھائی، واو تفریع کے لیے آتا ہے، واو تفریع کے لیے نہیں، فا ثم کے ذریعے. احتراز عن نحوی، یہ تفریع اور تعقیب کے ذریعے احتراز ہے اس قسم کی مثالوں سے، جیسے غلام زید راکب و ابوہ راکب. تو غلام زید کا غلام سوار ہے اور اس کا باپ سوار ہے، تو یہاں واو آیا تو تفریع کے طریقے پر ذکر نہیں، لہذا یہ اس میں تفریع میں داخل نہیں. قول ہی، جیسے شاعر کا یہ قول ہے، احلامکم لسقام الجہل شافیت کما دماؤکم تشفا من القلب. احلامکم بادشاہ کو خطاب کر رہا ہے، تمہاری عقلیں جو ہیں لسقام الجہل جہالت کی بیماری کے لیے شافیت شفا دینے والی ہیں. شاعر کیا کہتا ہے؟ اے بادشاہ، تمہاری عقلیں جو ہیں جہالت کی بیماری سے شفا دینے والی ہیں. کما دماؤکم، جیسے تمہارے خون جو ہیں تشفی من القلب، وہ قلب کی بیماری سے شفا دیتے ہیں. تو دیکھو تفریح کی، کما کے ذریعے، جیسے تمہاری عقلیں شفا دینے والی ہیں اسی طرح تمہارا خون بھی کیا ہے؟ شفا دینے والا ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ ایک ہے قلب، ایک ہے قلب، ایک ہے قلب بھائی. قلب کہتے ہیں کتے کو، اور قلب قلب یہ کہتے ہیں پاگل دیوانے کتے کو بھائی، قلب. اور قلب کہتے ہیں اس دیوانے کتے کے کاٹنے سے انسان کو جو بیماری ہو جاتی ہے جانور کو، اسے کیا کہتے ہیں؟ قلب کہتے ہیں، بفتح اللام بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ تو قلب قلب کی صفت ہے، جو وہ دیوانہ پاگل کتا ہو، اور قلب وہ بیماری بھائی. تو یہ عرب کے اندر یہ بات مشہور تھی بھائی کہ جسے دیوانہ کتا کاٹ لے اور وہ پاگل ہو جائے، اس کا اور کوئی علاج نہیں، اس کا صرف ایک ہی علاج ہے، اسے کیا پلایا جائے؟ بادشاہوں کا خون پلایا جائے. ویسی ایک بات مشہور تھی بھائی. اچھا، احلامکم لسقام الجہل شافیت، تمہاری عقلیں جو ہیں جہالت کی بیماری کے لیے کو شفا دینے والی ہیں. کما دماؤکم تشفی، جیسے کہ تمہارے خون شفا دیتے ہیں من القلب قلب کی بیماری سے. وہ ہوا بفتح اللام، یہ قلب کس کے ساتھ ہے بھائی؟
فتح اللام کے ساتھ ہے. شبہ الجنونی جنون کے مشابہ ایک بیماری ہے. یحدث للانسان من عز القلب الکلب جو انسان کو لاحق ہوتی ہے, انسان کو دپیش ہوتی ہے, من عز القلب الکلب پاگل دیوانے کتے کے کاٹنے سے, عز کاٹنا. وید ولا دوا الہ انجعو اور اس کے لیے کوئی دوا زیادہ نافع نہیں, من شرب الدم ملکن کس سے, بادشاہ کے خون کے پینے سے. کما قال الحماسی جیسے حماسی شاعر کہتا ہے. حماسی جانتے ہو بھائی کہ نہیں جانتے؟ وہ حماسہ کتاب ہے, اشعار اس میں جمع کیے ہیں اور جنگوں وغیرہ کے اشعار جمع کیے کسی نے بھائی, قدیم جو شعرا تھے بھائی. یاد رکھو یہ شعرا کے کلام کو بطور دلیل کے ذکر کیا جاتا ہے لغت کے اندر, بشرطے کہ وہ شعرا ابتدائے اسلام کی پہلی صدی تک ہوں یا اس سے پہلے کے ہوں. بعد والے شعرا کے کلام حجت نہیں, پہلی صدی تک اسلام کے اندر جو آئے اور اسلام سے جو پہلے زمانے جاہلیت میں گزرے ان کا کلام کو بطور دلیل کے ذکر کیا جاتا ہے, بعد والوں کے کلام کو بطور دلیل کے ذکر نہیں کیا جاتا بھائی. تو یہاں حماسہ ایک کتاب, حماسہ کتاب ہے جس کے اندر قدیم شعراء کے اشعار جو جنگوں وغیرہ اور بہادری سے متعلق ہیں وہ جمع کیے بھائی. اور اس کے اندر یہ یعنی تمام قدیم شعراء کے اشعار جمع ہے, نہایت معتبر کتاب ہے بھائی. یعنی تمام شعراء ایسے ہیں کہ جن کے کلام کو کیا کیا جاتا ہے بطور دلیل کے ذکر کیا جاتا ہے. اب جب کہہ دیا جائے قال الحماسی تو اس کا یہ معنی نہیں کہ کوئی خاص شاعر مراد ہے, ان میں سے کوئی ایک شاعر مراد ہے جو جس کا ذکر کس میں آیا ہے, حماسہ میں آیا ہے. تو اتنی معتبر کتاب ہے کہ شاعر کا نام ذکر کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی, بس صرف یہ کہہ دیا جاتا ہے قال الحماسی. کس نے کہا؟ حماسہ والے نے کہا ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو کوئی ایک شاعر جو اس میں آیا قال الحماسی, جیسے ایک حماسی شاعر کہتا ہے بنات مکارمن و اسات کلمن دماؤکم من القلب الشفاء. بنات مکارمن بادشاہوں کی تعریف کر رہا ہے, بنات بانن کی جمع ہے, بنا یبنی سے تعمیر کرنے والے. بنات مکارمن مکارم اخلاق بھائی, اخلاق کی تعمیر کرنے والے, اخلاق کی بنیاد رکھنے والے, یہ بادشاہ کیا ہیں؟ اخلاق کی بنیاد رکھنے والے ہیں. وہ اسات کلمین اور اسات جمع ہے آسین کی, اسا یاسی, اسا یاسی کا معنی ہے علاج کرنا, اس سے اس میں فائل آیا آسین, اس کی جمع آتی ہے اسات, علاج کرنے والے. کلیم کہتے ہیں زخموں کو بھائی, کس کو کہتے ہیں؟ زخموں, زخموں کا علاج کرنے والے ہیں اور اخلاق کی بنیاد رکھنے والے ہیں یہ بادشاہ. دماؤکم من القلب الشفاء اور تمہارے خون قلب کی بیماری سے کیا ہیں؟ شفا ہیں, قلب کی بیماری سے. تو یہ شعر ذکر کیا حماسی کا صرف یہ بتلانے کے لیے کہ عرب کے اندر کیا کیا جاتا تھا, بادشاہوں کے خون کو قلب کی بیماری میں شفا سمجھا جاتا تھا. تو جیسے اس شاعر نے ذکر کیا تھا اسی بات کو ایک حماسی شاعر نے بھی ذکر کیا ہے کہ قلب کی بیماری میں بادشاہوں کا خون شفا ہے. تو دیکھا شعر کے اندر اوپر جو متن آیا تھا پہلے ذکر یہ کیا کہ تمہاری عقلیں کیا ہیں؟ جہل کی بیماری سے شفا دینے والی ہیں. پھر اس پر اگلے مصرے میں جو حکم بیان ہوا اس کی تفریح کی, تو کہتے ہیں ففر علی وصفہم بشفاء احلامہم من داء الجہل. پس تفریح کی بھائی, کس نے تفریح کی؟ شاعر نے. علی وصفہم ان کے وصف بیان کرنے پہ کرنے کا, وصف بیان کرنا بشفاء احلامہم من داء الجہل کے ساتھ شفا دینے ان کی عقلوں کے جہل کے مرض سے, جہل کے مرض سے ان کی عقلوں کو شفا دینے کے ساتھ موصوف کرنے پر تفریح کی. ترجمہ آخر سے کر رہا ہوں بھائی, مقام مشکل ہے, ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ جہل سے ترجمہ شروع کر رہا ہوں. جہل کے مرض میں ان کی عقلوں کے شفا دینے کے ساتھ موصوف کرنے پر تفریح کی. کس چیز کی تفریح کی؟
وَصْفُهُمْ بِشِفَاءِ دِمَائِهِمْ مِنْ دَاءِ الْقَلَبِ قلب کی بیماری میں ان کے خونوں کو شفا دینے کے ساتھ موصوف کرنے پر موصوف کرنے کے یعنی اس کے ساتھ جو موصوف کیا ہے اس کی تفریق کس پر کی ہے ماقبل میں جس وصف سے موصوف کیا تھا یعنی انتم ملوکن یعنی تم بادشاہ ہو وَأَشْرَافٌ اور معزز لوگ ہو وارباب العقول الراجحتی اور قابل ترجیح عقلوں والے لوگ ہو بھئی راجحہ قابل ترجیح وزندار بھئی وزنی عقل رکھنے والے لوگ ہو اے بادشاہ ہو تم معزز لوگ ہو اور وزنی عقلیں رکھنے والے ہو وَمِنْهُ اَيْمِنَ الْمَعْنَوِيِّ تَعْقِيدُ الْمَدْحِ اور معنوی قسم معنوی میں سے ہے تَعْقِيدُ الْمَدْحِ کس کی تَعْقِيد بھئی تَعْقِيد الْمَدْحِ بِمَا يُشْبِهُ الزَّمْبَئِ تَعْقِيد الْمَدْحِ بِمَا يُشْبِهُ الزَّمْبَئِ یہ صنعت بھئی یہ بھئی مشکل صنعت ہے بڑی بھئی اس میں میری تقریر ہے وہ لکھ لیجئے انشاءاللہ وہ ساتھ رکھئے گا ویسے یہ مقام بڑا مشکل ہے آسانی سے حل ہونے والا نہیں بھئی لکھئے بھئی سب لکھئے سمجھ میں آیا بھئی یہ تقریر ساتھ رکھنا جب آپ انشاءاللہ مختصر المعانی پڑھانے بیٹھیں تو یہ آپ کو کئی گھنٹوں کے مطالعے سے سہولت فراہم کر دے گی بھئی سب لکھیں بھئی کوئی مجھے ویسے بیٹھا ہوا دکھائی نہ دے بھئی تاکید المدح بما یشبہ الذم تاکید المدح بما یشبہ الذم جی یہ عنوان ہے بھئی تاکید المدح بما یشبہ الذم مدح میں تاکید پیدا کرنا مدح میں تاکید پیدا کرنا یعنی مبالغہ کرنا ایسی عبارت کے ذریعے مدح میں تاکید پیدا کرنا یعنی مبالغہ کرنا ایسی عبارت کے ذریعے کہ سننے والے کو ابتداءً یوں محسوس ہو کہ سننے والے کو ابتداءً یوں محسوس ہو گویا کہ یہ مذمت ہے کہ سننے والے کو یوں محسوس ہو گویا کہ یہ مذمت ہے مگر جب ذرا غور کرتا ہے اور توجہ کرتا ہے تو ظاہر ہوتا ہے کہ یہ تو مذمت نہیں ہے بلکہ مدح میں بے انتہا مبالغہ کیا گیا ہے اس کی دو قسمیں ہیں قسم اول یہ ہے کہ ممدوح سے صفت ذم منفی کرے ذم زال کے ساتھ ہے بھئی کہ ممدوح سے کیا کرے صفت ذم منفی کرے اور پھر صفت ذم منفیہ سے استثناء کرے صفت مدح کا سے استثناء کرے
صفت مدہ کا، گویا کہ صفت مدہ کو بھی، گویا کہ صفت مدہ کو بھی تقدیرن داخل کرے، تقدیرن داخل کرے صفت ضم میں، تقدیرن داخل کرے صفت ضم میں. لکھ لیا بھائی؟ قسم اول یہ ہے کہ ممدو سے صفت ضم منفی کرے اور پھر صفت ضامہ منفیہ سے استثناء کرے صفت مدہ کا، گویا کہ صفت مدہ کو تقدیر کو بھی تقدیرن داخل کرے کس کے اندر؟ اچھا مثال کے طور پر شاعر کا یہ شعر ہے، مثال کے طور پر شاعر کا یہ شعر ہے، یہ آپ کی کتاب سے دیکھ کر لکھ لیجئے بھائی، صفحہ 469 دوسری سطر میں آ رہا ہے. ولا عیب فیہم، ولا عیب فیہم غیر ان سیوفہم، ولا عیب فیہم غیر ان سیوفہم، سیوفہم بہن فلول، بہن فلول من قراع ال جی من قراع الکتائب، من قراع الکتائب. شعر لکھ لیا بھائی؟ ولا عیب فیہم غیر ان سیوفہم بہن فلول من قراع الکتائب. لکھ لیا بھائی شعر؟ یعنی شاعر یہ کہتا ہے، یعنی شاعر یہ کہتا ہے کہ میری قوم میں کوئی عیب نہیں ہے، کہ میری قوم میں کوئی عیب نہیں ہے سوائے اس کے کہ جنگوں کی وجہ سے، کہ جنگوں کی وجہ سے ان کی تلواروں میں دندانے پڑ چکے ہیں، ان کی تلواروں میں دندانے پڑ چکے ہیں. اس شعر میں الگ سطر لکھیں بھائی، اس شعر میں، اس شعر میں پہلے شاعر نے اپنے ممدوح سے، اپنے ممدوح سے تمام عیوب منفی کر دیے، تمام عیوب منفی کر دیے، لا عیب فیہم کہا بھائی، اور اس کے بعد کہا، اور اس کے بعد کہا کہ مگر ان میں ایک عیب ہے، کہ مگر ان میں ایک عیب ہے اور وہ یہ، اور وہ یہ کہ ان کی تلواروں میں، کہ ان کی تلواروں میں، کہ ان کی تلواروں میں فلول یعنی دندانے ہیں، فلول یعنی دندانے ہیں. یعنی شاعر نے، یعنی شاعر نے تقدیرن فلول کو عیب کہا، یعنی شاعر نے تقدیرن فلول کو عیب کہا
اور انہیں بھی عیوب میں داخل کیا، اور انہیں بھی عیوب میں داخل کیا۔ اور جب جملہ عیوب کی نفی ہوئی، اور جب جملہ عیوب کی نفی ہوئی، اور جب جملہ عیوب کی نفی ہوئی تو فلول کی بھی نفی ہوئی، تو فلول کی بھی نفی ہوئی۔ مگر پھر شاعر نے فلول کا اخراج کیا، مگر پھر شاعر نے فلول کا اخراج کیا، جملہ عیوب منفیہ سے، جملہ عیوب منفیہ سے بواسطہ استثناء، بواسطہ استثناء، بواسطہ استثناء، یعنی فلول کا اثبات کیا، یعنی فلول کا اثبات کیا۔ تو باقی عیوب منفی ہوئے، تو باقی عیوب منفی ہوئے، اور یہ عیب ثابت ہوا، اور یہ عیب ثابت ہوا۔ تو بظاہر یہ عبارت یوں محسوس ہوتی ہے کہ مستثنی متصل پر مشتمل ہے، کہ مستثنی متصل پر مشتمل ہے، مگر جب ذرا غور کیا، مگر جب ذرا غور کیا تو معلوم ہوا، کہ فلول تو علامت ہیں شجاعت کی، کیونکہ دندانے انہی لوگوں کی تلواروں میں ہوں گے، جو بڑے بہادر ہوں، اور بڑی بڑی لڑائیوں اور جنگوں میں حصہ لیتے ہوں، جس کی وجہ سے تلواروں میں دندانے پڑ جاتے ہیں، الگ سطر لکھئے بھائی۔ لہذا فلول علامت ہوئے شجاعت کی، بلکہ کمال شجاعت کی، اور شجاعت کا عیب ہونا تو محال ہے، تو شاعر نے گویا یوں کہا، کہ میرے ممدوح میں عیب کا ہونا،
کہ میرے ممدوح میں عیب کا ہونا، اسی صورت میں ممکن ہے کہ میرے ممدوح میں عیب کا ہونا اسی صورت میں ممکن ہے جب شجاعت عیب ہو، جب شجاعت عیب ہو، اور شجاعت کا عیب ہونا تو محال ہے، اور شجاعت کا عیب ہونا تو محال ہے. لہذا میرے ممدوح میں کسی عیب کا ہونا بھی محال ہے، کسی عیب کا ہونا بھی محال ہے. الگ سطر لکھئے بھائی. بالفاظ دیگر، آپ بھی کبھی مضمون وغیرہ لکھیں، مسلسل کبھی نہ لکھا کریں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ ہمیشہ صفحے کے دونوں جانب کچھ جگہ چھوڑ کر اور پیرے بنایا کرو بھائی، چند چند سطروں کے بعد پھر الگ نئی سطر شروع کیا کرو، اس سے مضمون اچھا لگتا ہے بھائی. بالفاظ دیگر شاعر نے، بعض طلباء نے پرچہ کیا ہوتا ہے مسلسل لکھتے چلے جاتے ہیں، حالانکہ آپ اخبار کتابیں وغیرہ دیکھتے ہیں بھائی، کسی کوئی بھی نہیں مسلسل لکھتا بھائی، یہ ناپسندیدہ ہے بھائی. مسلسل لکھا جائے تھوڑی تھوڑی بات کے بعد پھر نئی سطر، گویا نئی کو جہاں ذرا سی الگ بات شروع ہو رہی ہے الگ سطر بناؤ بھائی، اس طرح حصے بھی بن جاتے ہیں مضمون کے اور خوبصورت ہو جاتا ہے. بالفاظ دیگر شاعر نے، اپنے ممدوح میں، کسی عیب کے ہونے کو معلق کر دیا، ایک امر محال کے ساتھ، اور معلق بالمحال محال ہوتا ہے، تو ثابت ہوا ممدوح میں کسی عیب کا ہونا بھی محال ہے، مثلاً آپ کہتے ہیں، میں یہ کام اسی وقت کروں گا، جب اونٹ، سوئی کے ناکے سے گزر جائے گا، اور اونٹ کا سوئی کے ناکے سے گزرنا تو محال ہے، معلوم ہوا آپ کا یہ کام کرنا بھی محال ہے، تو قسم الگ سطر لکھئے بھائی. تو قسم اول میں مدہ میں تاکید آئی دو وجہ سے،
اولا اس طرح، اولا اس طرح کہ ممدوح میں عیب کی بالکلیہ نفی کی، کہ ممدوح میں عیب کی بالکلیہ نفی کی، کیونکہ عیب ہونے کو معلق بالمحال کیا، کیونکہ عیب ہونے کو معلق بالمحال کیا. تو یہ گویا دعوی الشیء ببینۃن ہوا، دعوی الشیء ببینۃن ہوا. دعوی الشیء ببینۃن ہوا یعنی کسی چیز کا، یعنی کسی چیز کا آپ نے دعویٰ کیا، آپ نے دعویٰ کیا اور ساتھ ہی دلیل بھی پیش کر دی، اور ساتھ ہی دلیل بھی پیش کر دی. الگ سطر. ثانیاً اس طرح، ثانیاً اس طرح کہ استثناء میں اصل مستثنا متصل ہے، کہ استثناء میں اصل مستثنا متصل ہے. تو جب آپ نے صفت ضم منفی کی، تو جب آپ نے صفت ضامہ منفی کی اس میں عموم آیا. تو اس میں عموم آیا اور اس عموم کے بعد جب آپ نے، اور اس عموم کے بعد جب آپ نے لفظ الا ذکر کیا، تو مستثنا کے ذکر کرنے سے پہلے، تو مستثنا کے ذکر کرنے سے پہلے ذہن فوراً خود بخود مستثنا متصل کی طرف چلا گیا، ذہن فوراً خود بخود مستثنا متصل کی طرف چلا گیا. وہ اس طرح کہ جب آپ نے تمام عیوب منفی کر دیے، کہ جب آپ نے تمام عیوب منفی کر دیے تو حرف استثناء لاتے ہی یہ وہم پیدا ہو گیا، تو حرف استثناء لاتے ہی یہ وہم پیدا ہو گیا کہ اب اثبات عیب ہوگا، کہ اب اثبات عیب ہوگا. مگر جب حرف استثناء کے بعد بھی مدع آ گئی، مگر جب حرف استثناء کے بعد بھی مدہ آ گئی تو مدہ میں تاکید پیدا ہو گئی، تو مدہ میں تاکید پیدا ہو گئی. کیونکہ اس بات مدہ بعد مدہ ہوا، کیونکہ اس بات مدہ بعد مدہ ہوا.
اس لیے کہ تمام صفات عیوب کی نفی بھائی تمام صفات عیوب کی نفی کی یا نہیں کی؟ لا عیب فیہم، تمام عیوب کی کیا کر دی؟ نفی. اچھا یہ بھی مدح ہے، اس لیے کہ تمام صفات عیوب کی نفی، یہ بھی مدح ہے، یہ بھی مدح ہے، اور الا کے بعد بھی مدح ہے، اور الا کے بعد بھی مدح ہے. تو یہ مستثنا منقطع ہوا، تو یہ مستثنا منقطع ہوا. الگ سطر لکھئے بھائی. خلاصہ کلام یہ، خلاصہ کلام یہ کہ اس قسم میں دو وجہ سے تاکید آئی، اولا دعو الشیء ببینت سے، ثانیا اس بات مدہ بعد مدہ سے، بس بھائی تقریر ختم ہوئی بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ تقریر ساتھ رکھنا، یہ مقام ویسے حل نہیں ہوگا، یہ اتنے آسان لفظوں میں تقریر اور کہیں نہیں ملے گی آپ کو بھائی. چلیے بس، مولانا ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.